السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے سب کا؟ الحمدللہ نحمده ونسلی علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. پچھلے ہفتے ہم نے جمعہ کے دن کے بارے میں پڑھا تھا کہ جمعہ کا دن سب سے افضل دن ہے ہفتے کے دنوں میں سے، اور یہ سب سے بہترین دن بھی ہے. جیسے کہ حدیث میں آتا ہے، بہترین دن جس میں سورج طلوع ہوتا ہے جمعہ کا دن ہے. تو گویا آج آپ ہفتے کے دنوں میں سے بہترین دن میں ہیں. جمعہ کے دن ہی قیامت بھی آئے گی. جمعہ کے دن فجر کی نماز سب سے افضل نماز ہے، اور قیامت کے دن جمعہ اور جمعہ پڑھنے والوں کا معاملہ بہت بہترین ہوگا. کس طرح اٹھائے جائیں گے وہ قیامت کے دن؟ وہ لوگ جو جمعہ کا اہتمام کرتے ہیں، جمعہ پڑھتے ہیں اور جمعہ کے دن نہاتے دھوتے ہیں اور جمعہ کی سنتوں کا خیال رکھتے ہیں، تو کیسے اٹھائے جائیں گے؟ پچھلی دفعہ بتایا تھا میں نے، غور سے نہیں سنا یا لکھا نہیں، یا دل پہ لکھ لیں یا کتاب میں لکھ لیں، کہیں بھی لکھا ہوا تو کام آ جائے گا. لیکن اگر آپ صرف ایک کان سے سن کے دوسرے سے نکالتے رہے تو پھر فائدہ نہیں. پھر جمعہ کے دن کو جنت میں ہر جمعہ یوم المزید کو کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا. ٹھیک ہے، جمعہ کا دن عید کا دن ہے مومنوں کے لیے. ابن عباس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک یہ عید کا دن ہے جو اللہ نے مسلمانوں کو عطا فرمایا ہے، گناہوں کی بخشش کا دن ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پانچوں نمازیں اور ہر جمعہ دوسرے جمعہ تک درمیانی مدت کے گناہوں کا کفارہ ہے، جب تک کہ کبیرہ گناہوں کا ارتکاب نہ کیا جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جو شخص جمعہ کے دن وضو کرے اور خوب اچھی طرح کرے، پھر جمعہ کے لیے آئے اور غور کے ساتھ خاموشی سے خطبہ سنے، یعنی پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، خاموشی سے خطبہ سنے، کسی سے کسی طرح کی بھی بات چیت نہ کرے، کوئی کھیل کود، انگلیوں سے کھیلنا، ہاتھوں سے کھیلنا یا کاپی پہ کچھ لکھنا، یہ سب کچھ منع ہے. تو اگلے جمعہ تک اور مزید تین دن کے اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. اور جو بلا وجہ کنکریوں کو ہاتھ لگاتا رہا، کھیلتا رہا، اس نے اللہ کو کام کیا. اس زمانے میں مسجد کا فرش جو تھا اس پہ کنکریاں بچھی ہوئی تھی، تو کچھ لوگ بیٹھ کے جیسے کنکریوں پہ بیٹھنے پر کیا کرتے ہیں، ایک کنکری اٹھائے اس کو دوسرے کو مارا جیسے وہ کھیل کھیلتے ہیں. تو جمعہ کا خطبہ سننے کے دوران اس طرح کا کوئی کام کرنا بھی منع ہے. اسی طرح کسی کو اف تک نہیں کہہ سکتے، کسی کو چپ نہیں کہہ سکتے. سلمان فارسی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، کیا تم جانتے ہو کہ جمعہ کا دن کیا ہے؟ میں نے کہا، وہ دن جس میں اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا. آپ نے فرمایا، لیکن میں جانتا ہوں کہ جمعہ کا دن کیا ہے. جو کوئی اچھی طرح غسل کرتا ہے، پھر جمعے کے لیے آتا ہے، پھر خاموش رہتا ہے، خاموش رہتا ہے، یہاں تک کہ امام اپنی نماز پوری کر لیتا ہے، تو یہ اس کے لیے اور آنے والے جمعے کے درمیان ہونے والے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. یعنی ان ایڈوانس انسان کی بخشش ہو جاتی ہے جب تک کہ وہ قتل سے بچتا رہے. پھر اسی طرح جمعہ کا دن دعاؤں کی قبولیت کا دن بھی ہے، خیر مانگنے اور شر سے پناہ مانگنے کا دن ہے. انس بن مالک کہتے ہیں کہ جمعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پیش کیا گیا اور جبریل علیہ السلام اس کو لائے. یہ ان کے ہاتھ میں ایک سفید آئینے کی طرح تھا جس کے درمیان ایک سیاہ نقطہ تھا. آپ نے فرمایا، جبریل یہ کیا چیز ہے؟ فرمایا، یہ جمعہ ہے، اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آپ کا رب پیش کرتا ہے تاکہ آپ کے لیے اور آپ کے بعد آپ کی قوم کے لیے یہ عید ہو اور تمہارے لیے اس میں خیر ہے. تم اول ہو اور یہود و نصارہ تمہارے بعد ہیں، اور اس جمعے میں ایک ساتھ ایسی ہے، ایک گھڑی ایسی ہے کہ جو بندہ اس میں اپنے رب سے خیر کی دعا مانگے، جس کا وہ مستحق ہو تو وہ اس کو نواز دے گا، یا وہ کسی شر سے پناہ مانگے تو اس شر سے بھی بڑے شر کو اس سے دور کر دیا جائے گا، اور آخرت میں ہم اس کو یوم المزید کہیں گے، یعنی یوم الجمعہ کو یوم المزید کہا جائے گا. تو اپنے لیے کوئی دعا مانگی اسی وقت. عبداللہ بن سلام کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، میں نے عرض کیا، بے شک ہم اللہ کی کتاب تورات میں پاتے ہیں کہ جمعے کے دن ایک گھڑی ایسی ہے کہ اس وقت جو کوئی مومن بندہ نماز پڑھتا ہو اور اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگے، اللہ تعالیٰ اس کی حاجت پوری کر دیتا ہے.
عبداللہ بن سلام فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری طرف اشارہ کیا اور فرمایا کہ ایک ساتھ سے بھی کم. میں نے کہا آپ نے سچ فرمایا, ایک ساتھ یعنی ایک منٹ سے بھی کم. میں نے عرض کیا وہ گھڑی کون سی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دن کی آخری گھڑی. تو آج آپ نے کیا کرنا ہے, افطار سے پہلے مکمل خاموشی اختیار کر کے اچھی اچھی دعائیں اپنے لیے مانگنی. میں نے عرض کیا وہ تو نماز کا وقت نہیں. آپ نے فرمایا ہاں بے شک مومن بندہ جب نماز پڑھ کر بیٹھ رہتا ہے وہ نماز کے علاوہ کسی اور وجہ سے نہیں رکا ہوتا تو وہ نماز میں ہی ہوتا ہے. یعنی نماز کے لیے جو ویٹ کر رہے ہوتے ہیں وہ بھی نمازی کی حالت میں ہوتے ہیں. یہ بھی یاد رکھیے کہ یہ وقت بہت کم ہوتا ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک جمعے کے دن میں ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے کہ جس کو مسلمان بندہ نماز کے دوران پالے تو وہ اللہ سے جس خیر کا بھی سوال کرے گا اللہ تعالیٰ اسے وہ خیر عطا کر دیں گے. اور آپ نے اپنے ہاتھ سے اس کے قلیل اور مختصر ہونے کو بیان کیا, بہت ہی چھوٹے ٹائم کے لیے, تھوڑے ٹائم کے لیے ہوتی ہے. پھر یہ بے پناہ اجر کمانے کا دن ہے, ایک سال صیام و قیام کے برابر اجر کمانے کا موقع ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے جمعہ کے روز غسل کروایا یا غسل کیا اور جلدی آیا اور خطبے میں اول وقت پہنچا اور پیدل چل کے آیا اور سوار نہ ہوا, امام سے قریب ہو کر بیٹھا, غور سے سنا, لغو سے بچا, تو اس کے لیے ہر قدم پر ایک سال کے روزوں اور قیام کے عمل کا ثواب ہے. لیکن شرائط آپ دیکھیے کون کون سی, نہا دھو کے آنا, اول وقت پہ آنا, پیدل آنا, امام سے قریب ہو کر بیٹھنا, توجہ سے سننا, ہر لغو چیز سے بچنا, تو اس کے بعد اس کے لیے اتنا بڑا اجر اور ثواب ہے. جمعہ کے لیے نکلنے والے قدم پر جہنم کی آگ حرام ہے. عبایہ بن رفاع کہتے ہیں کہ میں جمعہ کے لیے جا رہا تھا کہ راستے میں ابو عبس رضی اللہ عنہ نے مجھے پا لیا. انہوں نے کہا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جس کے قدم اللہ کی راہ میں غبار آلود ہو گئے اللہ تعالیٰ اسے دوزخ پر حرام کر دے گا. تو جمعے کے لیے جانا دراصل کس لیے جانا ہے؟ ایک طرح سے اللہ کے راستے میں جانا ہے. پھر اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے جمعہ کے دن غسل جنابت کیا پھر نماز کے لیے چلا گیا تو گویا اس نے ایک اونٹ کی قربانی کی, اور جو شخص دوسری گھڑی میں چلا گویا اس نے گائے کی قربانی کی, جو تیسری گھڑی میں چلا گیا گویا اس نے ایک سینگ والا دمبا قربان کیا, اور جو چوتھی گھڑی میں چلا تو اس نے گویا ایک مرغی قربان کی, اور جو پانچویں گھڑی میں چلا تو اس نے گویا ایک انڈا اللہ کی راہ میں دیا. پھر جب امام خطبے کے لیے نکل جاتا ہے تو فرشتے غور سے ذکر سننے میں مشغول ہو جاتے ہیں, یعنی پھر وہ اجر لکھنا چھوڑ دیتے ہیں, انڈے کے بعد پھر کوئی اجر نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی اس دن میں یعنی جمعہ کے دن میں پانچ باتوں پر عمل کرے گا اللہ اس کو اہل جنت میں لکھ دے گا. جو مریض کی عیادت کرے, جنازے میں حاضر ہو, روزہ رکھے, جمعہ کے لیے جائے اور گردن آزاد کرے. اب گردن تو آپ آزاد نہیں کر سکتے لیکن صدقہ کر سکتے ہیں اس کی جگہ پر. عورتیں جنازے میں بھی حاضر نہیں ہوتی تو تعزیت کر سکتی ہیں. تو اس دن کے مخصوص کام کیا ہیں؟ کثرت سے درود پڑھنا, سورۃ الکہف پڑھنا, جمعہ کے دن فجر کی نماز کی قرآت, کون سی سورتیں؟ الف لام میم سجدہ اور هل اتى علی الانسان حین من الدہر, سورۃ الدہر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے روز سورۃ الجمعہ کی تلاوت کے بعد کوئی بھی سورت پڑھا کرتے تھے, یعنی جمعہ کی نماز میں. هل اتى کا حدیث الغاشیہ وغیرہ بھی. عیدین اور جمعے میں آپ سب بح اسم ربک الاعلی اور هل اتى کا حدیث الغاشیہ پڑھا کرتے تھے. پھر اس دن صفائی اور ستھرائی کا بھی خاص دن ہے, خاص اہتمام کرنا چاہیے. عام دنوں میں بھی کرنا چاہیے لیکن جمعہ کے دن خاص طور پر کرنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین چیزیں ہر مسلمان پر حق ہیں, جمعہ کے دن غسل کرنا, مسواک کرنا, اور اگر پائے تو خوشبو لگانا. پھر جمعے کی نیت سے غسل کرنا, یعنی صرف ڈیلی روٹین کے طور پر نہیں بلکہ جمعے کی عبادت کے طور پر. جس نے جمعہ کے دن غسل کیا وہ اگلے جمعے تک طہارت میں رہے گا, یعنی روحانی طہارت اس کو حاصل ہوگی. آپ نے فرمایا جمعہ کے دن غسل کرو, اپنے سروں کو دھو لو اگرچہ تمہیں جنابت نہ ہو اور خوشبو بھی لگا لو, یعنی ضرورت نہیں بھی پھر بھی غسل کرو. پھر مسواک لازم کرنا, تیل اور خوشبو لگانا. خوشبو کی خاص تلقین ہے لیکن عورتوں کو ایسی خوشبو نہیں لگانی چاہیے جو مردوں تک پھیل کے جائے یا سڑک پہ دوسروں کو سمیل آئے.
پھر جمعہ کے دن خاص کپڑے کرنے کی تلقین. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں سے کسی ایک کے لیے اگر ممکن ہو تو جمعہ کے لیے اپنے کام کاج کے کپڑوں کے علاوہ دو کپڑے اور بنا رکھنے میں کیا حرج ہے, یعنی اگر ہو سکے جمعہ کے دن مخصوص لباس پہنا جائے, جیسے عید کے دن عام دنوں سے ہٹ کے لباس پہنا جاتا ہے کیونکہ عید کا دن ہے ایک طرح سے. پھر اسی طرح حاضری لگنے کا دن, فرشتے جمعے کے دن نمازیوں کی حاضری لگاتے ہیں, مسجد کے دروازے پہ کھڑے ہو جاتے ہیں, سب سے پہلے آنے والے, دوسرے نمبر, تیسرے, یعنی کہ ترتیب وار لکھتے چلے جاتے ہیں, اور جب امام خطبے کے لیے بیٹھ جاتا ہے تو پھر وہ اپنا رجسٹر بند کر دیتے ہیں, لیٹ آنے والوں کے نام نہیں لکھے جاتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جمعہ کے دن ملائکہ مسجدوں کے دروازے پہ آ کے بیٹھ جاتے ہیں, ان کے ساتھ رجسٹر ہوتے ہیں اور وہ لوگوں کے نام لکھتے ہیں, پھر جب امام نکل آتا تو صحیفے لپیٹ دیے جاتے ہیں. راوی نے پوچھا, اے ابو امامہ, کیا امام کے نکل آنے کے بعد جو لوگ آتے ہیں ان کا جمعہ نہیں ہوتا؟ انہوں نے فرمایا, کیوں نہیں, لیکن وہ ان میں نہیں ہوتے جن کا نام صحیفوں میں لکھا جائے, جمعہ ہو جاتا ہے لیکن نام نہیں لکھا جاتا. پھر یہ کہ خطبہ سننے میں انسان تاخیر نہ کرے, یعنی یہ نہیں کہ ٹائم دیکھتا رہے, اچھا نماز کب شروع ہوگی, پانچ منٹ رہتے ہیں تو جلدی سے جا کے مسجد میں داخل ہو جائے, شروع سے جائے. پھر امام کے قریب ہو کے بیٹھنے کی اور فضیلت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خطبہ جمعہ میں حاضر ہو کر امام کے قریب بیٹھا کرو, بلا شبہ آدمی دور ہوتا رہتا ہے حتیٰ کہ جنت میں بھی دور ہی رکھا جائے گا اگرچہ وہ جنت میں داخل ہو جائے. یعنی نیکی کے کاموں میں حریص ہونا چاہیے, اور خصوصاً کیونکہ جمعے کے مجلس میں نماز کے علاوہ خطبہ بھی ہوتا ہے, تو انسان تعلیم کے لیے جتنا قریب بیٹھتا ہے اتنی زیادہ بہتر سمجھ آتی, اور جتنا دور بیٹھتا ہے اتنا ڈسٹریکٹ ہوتا ہے, کیونکہ ہر آنے جانے والے کو دیکھے گا, دوسروں کی موومنٹ اس کو نظر آئے گی, تو اس سے ڈسٹرب بھی ہوگا, دھیان بڑھ جائے گا, تو یہ ساری چیزیں انسان کے نام اعمال پر اثر انداز ہوتی ہیں. پھر اسی طرح لوگوں کی گردنیں نہیں پھلانگنی چاہیے, گوٹ مار کر نہیں بیٹھنا چاہیے, کچھ بولنا نہیں چاہیے, جو کسی کو بھی چپ کرائے اور صرف یہ کہے کہ چپ رہے اس نے بھی لغو بات کی, حتیٰ کہ کسی آیت یا حدیث کے بارے میں بھی نہیں پوچھنا چاہیے. ابن مسعود کہتے ہیں کہ انہوں نے ابی ابن کعب سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جمعہ کے خطبے کے دوران قرآن کی کسی آیت کے بارے میں سوال کیا تو انہوں نے رخ پھیر لیا, انہوں نے جواب ہی نہیں دیا. جب نماز پوری کر لی تو کہنے لگے, تمہارا جمعہ نہیں ہوا. ابن مسعود نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو آپ نے فرمایا, سچ کہا ابی نے. یعنی اتنی سخت ممانعت ہے جمعے کے خطبے کے دوران بولنے کی. آپ لوگ اللہ توفیق دے تو جمعہ آج بھی ہوگا یہاں پر مسجد میں جمعہ پڑھے, لیکن خاموشی اختیار کریں. قرآن مجید جب لگا ہوا ہو, یعنی سنایا جا رہا, تو اس وقت خاموشی اختیار کرنا بہت ضروری ہے, لعلکم ترحمون, تاکہ تم پر رحم کیا جائے. اور اسی طرح جمعے کے خطبے کے دوران مکمل خاموشی ضروری ہے. اگر لغو کام کرے تو جمعہ نہیں ہوتا, بس صرف ظہر کی نماز لکھی جاتی ہے, یعنی جمعے کا ثواب سے انسان محروم رہ جاتا ہے, جس میں کوئی لغو کام کرنا, گردنیں پھلانگنا, یا پتھروں کے ساتھ کھیلنا, یا ایک دوسرے کے ساتھ سوشلائز کرنا. پھر اسی طرح اگر اونگ آئے تو انسان کو جگہ بدل لینی چاہیے. پھر اسی طرح کسی کو اٹھا کے اس کی جگہ نہیں بیٹھنا چاہیے, یعنی انسان دیر سے آئے اور پھر آ کے تقاضا کرے اس کو سب سے اچھی جگہ ملے, اور جو پہلے سے بیٹھے ہوئے ان کو اس جگہ سے ہٹا دے تو یہ درست نہ ہوگا. پھر اسی طرح جمعہ کے وقت میں کاروبار حرام ہے. پھر اسی طرح جمعے کے دن کو قیام اور روزے کے لیے خاص نہیں کرنا چاہیے. کبھی کبھار انسان اگر دو روزے اکٹھے رکھ رہا ہے تو جمعے کا دن آ جائے تو ٹھیک ہے, لیکن جمعے کا دن عید کا دن ہے تو اس میں پسندیدہ نہیں. پھر جمعہ کی نماز پڑھنے کے بعد اسی جگہ سنتیں پڑھنے کا طریقہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب تم میں سے کوئی آدمی جمعہ کی نماز پڑھے تو اس کے بعد اس وقت تک کوئی نماز ادا نہ کرے جب تک کہ کسی سے کلام نہ کر لے یا اس جگہ سے نکل کر دوسری جگہ نہ جا پڑے. یعنی اب ساری پابندیاں اٹھ گئی, جمعہ ہو گیا, اب سنت پڑھنی ہے, اب کیا کرے, آس پاس کے لوگوں سے سلام کر کے یا پھر اسی جگہ پڑھے یا پھر جگہ تبدیل کرے. اور جمعہ کی نماز کے بعد قیلولہ کرنا, کیونکہ جمعہ جلدی ہوتا ہے تو اس لیے قیلولہ کا وقت نہیں ہوتا. چلیے شروع کرتے ہیں. 25واں پارا. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركاء عنهم ما كانوا يدعون من قبل
الخميص لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تدع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذنا كما منا من شهيد. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. اس ساعت کا علم اللہ ہی کی طرف راجع ہوتا ہے یعنی قیامت کا علم. وہی ان سارے پھلوں کو جانتا ہے جو اپنے شگوفوں میں سے نکلتے ہیں. اسی کو معلوم ہے کہ کون سی مادہ حاملہ ہوئی اور کس نے بچہ جنا ہے. پھر جس روز وہ ان لوگوں کو پکارے گا کہاں ہیں میرے وہ شریک, یہ کہیں گے ہم عرض کر چکے ہیں آج ہم میں سے کوئی اس کی گواہی دینے والا نہیں. قیامت کا علم اللہ سبحانہ وتعالی کو ہے, ہم میں سے کسی کو نہیں. ہمیں اس کا علم نہ ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ واقع نہیں ہونے والی, کیونکہ لوگ جب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے کہ قیامت کب آئے گی تو آپ فرماتے کہ اس کا علم اللہ تعالیٰ کو ہے. تو اس پر وہ مذاق اڑانے لگتے کہ جس چیز کے بارے میں علم ہی نہیں وہ کیسے واقع ہوگی, اور اس کے علاوہ بھی مختلف طرح کی باتیں کرتے تھے. لیکن اگر انسان کائنات کی مختلف چیزوں پر غور کرے تو آخرت کے آنے کو بہت آسانی کے ساتھ سمجھ سکتا ہے. مثلاً بیج سے پھل برآمد ہونا, بیج ایک سوکھی ہوئی چیز ہے, جب اس کو زمین میں بویا جاتا ہے تو ایک درخت نکلتا ہے, اور ایک بیج سے منو پھل نکلتے ہیں. پھر پھل نکلنے سے پہلے بیج درخت کے اندر ایک شگوفے کی شکل اختیار کرتا ہے, تو اس میں سے یعنی پھول سا بنتا ہے, پھر اس کے اندر ایک پھل نکل آتا ہے. تو یہ بھی ایک ولادت کا مرحلہ ہے, ایک پیدائش کا مرحلہ ہے. اسی طرح دوسرا مرحلہ یہاں بتایا گیا, وما تحمل من انثى ولا تدع الا بعلمه, کہ ماں کے پیٹ سے بچہ پیدا ہوتا ہے, یعنی وہ کیا چیز تھی اور کیا چیز بن جاتا ہے. تو اسی طرح اس دنیا کے پیٹ سے آخرت کا نکلنا یا اس دنیا سے آخرت کا وجود میں آنا کچھ مشکل نہیں, کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے کوئی بھی کام اول تو ویسے ہی مشکل نہیں, لیکن مختلف کاموں کو کرنے کا جو طریقہ اللہ تعالیٰ نے اختیار کیا ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے, اور اس سے ہم بہت سے سبق سیکھ سکتے ہیں. پھر فرمایا اسی کو معلوم ہے کون سی مادہ حاملہ ہوئی, یعنی یہ بھی اللہ کے سوا کسی کو معلوم نہیں ہوتا. تو قیامت کا علم بھی اللہ ہی کے پاس ہے, اور کس نے بچہ جنا ہے. پھر جس روز وہ ان لوگوں کو پکارے گا کہ کہاں ہیں میرے وہ شریک, یہ کہیں گے ہم عرض کر چکے ہیں آج ہم میں سے کوئی اس کی گواہی دینے والا نہیں ہے, یعنی کوئی بھی کسی شریک کو مانے گا نہیں, کیونکہ کسی شریک کا کوئی وجود ہی نہیں ہوگا. اس وقت وہ سارے معبود ان سے گم ہو جائیں گے جنہیں یہ اس سے پہلے پکارتے تھے, اور یہ لوگ سمجھ لیں گے کہ ان کے لیے اب کوئی جائے پناہ نہیں ہے. یعنی وہ سارے شریک جن کو یہ سمجھتے تھے کہ قیامت کے دن انہیں بچا لیں گے چھڑا لیں گے, آج وہ غائب ہیں, کہیں نظر ہی نہیں آ رہے کہ ان کو پناہ دے سکیں. انسان کبھی بھلائی کی دعا مانگتے نہیں تھکتا, جب کوئی آفت اس پر آ جاتی ہے تو مایوس اور دل شکستہ ہو جاتا ہے, مگر جو ہی سخت وقت گزر جانے کے بعد ہم اسے اپنی رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں, یہ کہتا ہے میں اسی کا مستحق ہوں. حقیقت یہ ہے کہ مصیبت کا لمحہ انسان کو اس کی حقیقت بتانے کے لیے آتا ہے کہ وہ کتنا بے بس اور کتنا کمزور ہے, لیکن انسان اس سے سبق نہیں لیتا. پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی اپنی رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں, دن پھیر دیتے ہیں, اور یہ کس لیے ہوتے ہیں, نعمت اس لیے آتی ہے کہ انسان اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے.
لیکن انسان کا حال یہ ہے کہ نہ ہی وہ خوشحالی میں نعمت پر شکر کرتا ہے اور نہ مصیبت پر صبر کرتا ہے، اور اس طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ناراض کرتا رہتا ہے۔ یہ کہتا ہے کہ میں اسی کا مستحق ہوں، یعنی یہ تو مجھے ملنا ہی چاہیے تھا کہ میرا رزق کشادہ ہو، مجھے تندرستی ملے، بال بچے ہوں، میرے گھر میں خوشیاں ہوں، یہ سب تو میں ڈیزرو کرتا ہوں، اور میں نہیں سمجھتا کہ قیامت کبھی آئے گی۔ یعنی جب اللہ تعالیٰ انسان کو نعمتیں دیتا ہے تو وہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا انکار اور آخرت کا انکار کر بیٹھتا ہے، لیکن اگر واقعی میں اپنے رب کی طرف پلٹایا گیا تو وہاں بھی مزے کروں گا۔ حالانکہ کفر کرنے والوں کو لازمن ہم بتا کر رہیں گے کہ وہ کیا کر کے آئے ہیں، اور انہیں ہم بڑے گندے عذاب کا مزہ چکھائیں گے۔ تو مومن کا طریقہ کیا ہوتا ہے؟ تکلیف پر صبر اور نعمت پر شکر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کو یہ پسند ہو کہ اللہ شدت اور غم کے وقت اس کی دعا قبول کرے تو اسے چاہیے کہ وہ خوشحالی میں بکثرت دعا کرے، یعنی نعمتوں میں اپنے رب کو نہ بھولے، نعمتوں میں اس کا شکر ادا کرتا رہے۔ تو جو شخص اچھے دنوں میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوگا، دعا کرے گا، اللہ تعالیٰ تکلیف میں اس کی دعا جلد سنیں گے۔ انسان کو جب ہم نعمت دیتے ہیں تو وہ منہ پھیرتا ہے اور اکڑ جاتا ہے، یعنی ہماری اطاعت اور بندگی سے منہ پھیر لیتا ہے اور ہمارے آگے جھکنے کو اپنی توہین سمجھتا ہے، اور اسے جب کوئی آفت چھو جاتی ہے تو لمبی چوڑی دعائیں کرنے لگتا ہے۔ پھر ایسے لوگوں کی دعائیں کہاں سے سنی جائیں، کیونکہ فرشتے کہتے ہیں کہ یہ تو ایک نئی سی آواز ہے، اس سے پہلے تو کبھی نہیں آئی تھی۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہیے، کبھی تم نے یہ بھی سوچا کہ اگر واقعی یہ قرآن اللہ کی طرف سے ہوا اور تم اس کا انکار کرتے رہے تو اس شخص سے بڑھ کر بھٹکا ہوا اور کون ہوگا جو اس کی مخالفت میں دور نکل گیا ہو؟ یعنی ایک یہ ہے کہ یہ قرآن اللہ کی طرف سے، اور ایک یہ کہ یہ نہیں ہے۔ دو میں سے ایک آپشن تو ضرور ہے، یا ہے یا نہیں۔ اگر ہے تو پھر تمہاری مخالفت تمہارے لیے سخت نقصان دہ ہوگی، تو اپنے آپ کو بچاؤ اس عذاب سے جو تمہارے اس کتاب کی مخالفت کی وجہ سے تم پر آئے گا۔ تو انسان کو ایسے معاملات میں جب کسی چیز کا انکار کرنے والا ہو تو سوچ سمجھ کے انکار کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی ایسے لوگوں کو جو مخالفت میں دور نکل چکے ہیں پھر پکڑے گا تو چھوڑے گا نہیں۔ عنقریب ہم ان کو اپنی نشانیاں آفاق میں بھی دکھائیں گے، یعنی کائنات کے اندر بھی دیکھیں گے، اور ان کے اپنے نفس میں بھی، یعنی جسم کے اندر، یہاں تک کہ ان پر یہ بات کھل جائے گی کہ قرآن واقعی برحق ہے۔ کیا یہ بات کافی نہیں کہ تیرا رب ہر چیز پر گواہ ہے؟ الا انہم فی مریت من لقاء ربہم، آگاہ رہو یہ لوگ اپنے رب کی ملاقات میں شک رکھتے ہیں۔ الا انہ بکل شیء محیط، سن رکھو کہ وہ ہر چیز پر محیط ہے، یعنی کوئی اس کی گرفت سے، پکڑ سے بچ کر کہیں جا نہیں سکتا، اس کے ریکارڈ سے ان کی کوئی حرکت چھوٹ نہیں سکتی۔ سورۃ الشورى۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حمیم عین قاف، کذلک یوحی الیک والی الذین من قبلک اللہ العزیز الحکیم، له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم، تكاد السماوات يتفطرن من فوقهم والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض، ألا إن الله هو الغفور الرحيم۔ سورة الشورى مکی سورة ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حامیم عین سین قاف، کذلک یوحی الیک والی الذین من قبلک اللہ العزیز الحکیم۔ حامیم عین سین قاف، اسی طرح اللہ غالب اور حکیم تمہاری طرف اور تم سے پہلے گزرے ہوئے رسولوں کی طرف وحی کرتا رہا ہے، یعنی یہ وحی کا سلسلہ کوئی نیا سلسلہ نہیں، اس سے پہلے بھی وحی آتی رہی ہے مختلف انبیاء اور رسل کے پاس۔
آسمانوں اور زمین میں جو کچھ بھی ہے اسی کا ہے، وہ برتر اور عظیم ہے، کوئی اس سے بڑا نہیں، وہ سب سے بڑا ہے۔ قریب ہے کہ آسمان اوپر سے پھٹ پڑیں، فرشتے اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کر رہے ہیں، اور زمین والوں کے حق میں درگزر کی درخواستیں کیے جاتے ہیں، یعنی فرشتے انسانوں کے کرتوت دیکھ کر، انسانوں کی باتیں سن کر ڈرتے ہیں کہ کہیں انسانوں پر اللہ کا غضب نہ ٹوٹ پڑے، اور اس ڈر سے وہ اللہ سبحانہ وتعالی کے حضور دعائیں کرتے ہیں، زمین والوں کی طرف سے استغفار کرتے ہیں، بخشش کی دعا مانگتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی ان سے درگزر کرے۔ ورنہ جتنے لوگ اس زمین پر، اس پلانٹ پر اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کر رہے ہیں، اگر ان کی نافرمانیوں کو اکٹھا کر دیا جائے تو یہ زمین ایک دن بھی باقی رہنے کے لائق نہیں، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ ایک ایک بندے کی سرکشی اور ایک ایک بندے کی نافرمانی کے اوپر درگزر کیے چلے جا رہا ہے۔ اسی لیے تو یہ زندگی قائم ہے، ورنہ تو یہ قائم ہی نہ رہے۔ الا ان اللہ هو الغفور الرحیم، آگاہ رہو حقیقت میں اللہ غفور الرحیم ہی ہے۔ والذین اتخذوا من دونہ اولیاء اللہ حفیظ علیہم، جن لوگوں نے اس کو چھوڑ کر اپنے کچھ دوسرے سرپرست بنا رکھے ہیں، اللہ ہی ان پر نگران ہے، وہ بھی اللہ کی نظر میں ہے سب، کون کہاں پوجا جا رہا ہے، تم ان کے حوالہ دار نہیں ہو۔ ہاں اسی طرح اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ قرآن عربی ہم نے آپ کی طرف نازل کیا ہے، وحی کیا ہے، تاکہ تم بستیوں کے مرکز شہر مکہ اور اس کے گرد و پیش رہنے والوں کو خبردار کر دو۔ یعنی قرآن مجید کے آنے کا مقصد کیا ہے؟ کہ لوگوں کو غفلت سے چونکا دیا جائے، متنبہ کر دیا جائے کہ وہ عقائد اور اخلاق اور اعمال کی جن خرابیوں میں مبتلا ہیں ان سے باہر آ جائیں اور اپنی نجات کا بندوبست کریں۔ اور جمع ہونے کے دن سے ڈراؤ جس کے آنے میں کوئی شک نہیں، ایک گروہ کو جنت میں جانا ہے اور دوسرے کو جہنم میں، دوزخ میں۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَهُمْ أُمَّةً وَاحِدًا وَلَكِنْ يُدْخِلُ مَنْ يَشَاءُ فِي رَحْمَتِهِ، اگر اللہ چاہتا تو ان سب کو ایک ہی امت بنا دیتا، مگر وہ جسے چاہتا ہے اپنی رحمت میں داخل کرتا ہے، اور ظالموں کا نہ کوئی ولی ہے نہ مددگار۔ کیا یہ ایسے نادان ہیں کہ انہوں نے اسے چھوڑ کر دوسرے ولی بنا رکھے؟ ولی تو اللہ ہی ہے، وہی مردوں کو زندہ کرتا ہے اور وہی ہر چیز پر قادر ہے۔ یعنی کسی کا ولی ہونا اس کی من مرضی کی بات نہیں کہ جب کوئی چاہے بن بیٹھے یا جس کو آپ چاہے بنا لیں، نہیں، ولایت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور جس کا چاہے وہ مددگار بنے اور اس کو اپنی مدد سے نوازے۔ کیا انہوں نے اسے چھوڑ کر دوسرے ولی بنا رکھے؟ ولی تو اللہ ہی ہے، وہی مردوں کو زندہ کرتا ہے اور وہی ہر چیز پر قادر ہے۔ وَمَخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبِّي عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَإِلَيْهِ أُنِيبُ، تمہارے درمیان جس معاملے میں بھی اختلاف ہو اس کا فیصلہ کرنا اللہ کا کام ہے۔ یعنی چاہے میاں بیوی کا اختلاف ہو، چاہے راہ چلتے دو لوگوں کا، اصل فیصلہ اللہ کرے گا۔ دیکھیں دنیا میں جب کوئی اختلاف ہوتا ہے تو جو طاقتور پارٹی ہوتی ہے یا تعداد میں زیادہ ہوتی ہے وہ اپنے آپ کو سچا ثابت کر لیتی، یا جو لوگ باتیں زیادہ کر سکتے ہیں اور زیادہ کنونسنگ پاور رکھتے ہیں وہ بعض اوقات غلط ہوتے ہوئے بھی اپنے آپ کو سچا ثابت کر لیتے ہیں، اور دوسرا شخص جو زیادہ گٹس نہیں رکھتا زیادہ بولنے کے، زیادہ دلیلیں دینے کے یا اپنی صفائی پیش کرنے کے، تو اس کو لوگ دبا جاتے ہیں۔ کیا اللہ کے حضور بھی دنیا میں جیتنے والے واقعی جیت جائیں گے؟ ہرگز نہیں، وہاں تو بے لاگ فیصلہ ہوگا اور ہر ایک کی پوزیشن کھول کر بتا دی جائے گی کہ کس نے کس پر کتنی کہاں کیا زیادتی کی۔ تو فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبِّي، یہ ہے اللہ میرا رب، علیہ توکلتو، اسی پر میں نے بھروسہ کیا، وَإِلَيْهِ أُنِيب، اور اسی کی طرف میں رجوع کرتا ہوں۔ فاطر السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کا بنانے والا، جس نے تمہاری اپنی جنس سے تمہارے لیے جوڑے پیدا کیے، اور اسی طرح جانوروں میں سے بھی انہی کے ہم جنس جوڑے بنائے۔ یہ بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کتنا خوبصورت فعل ہے کہ اس نے انسان کو انسان کے جوڑے کی شکل میں مانوس کیا، یعنی جو اس کے لیے انس کا سبب ہے، سکون کا سبب ہے۔
ورنہ انسان اجنبی لوگوں سے بھی گھبراتا ہے، کہاں یہ کہ اس کا جوڑا کسی اور مخلوق میں سے ہوتا، یعنی انسان کا جوڑ کوئی جن ہوتا مثلا یا کوئی فرشتہ ہوتا، تو وہ اس سے وہ سکون نہیں پا سکتا تھا جو انسان انسان سے پاتا ہے، اسی سے لفظ انس ہے اور اسی سے انسان ہے. اور اس طریقے سے وہ تمہاری نسلیں پھیلاتا ہے. کائنات کی کوئی چیز اس کے مشابہ نہیں، اس جیسا کوئی ہے ہی نہیں. لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، کوئی چیز اس کے مشابہ نہیں، وہ سب کچھ سننے اور دیکھنے والا ہے. آسمانوں اور زمین کے خزانوں کی کنجیاں اسی کے پاس ہیں، جسے چاہتا ہے کھلا رزق عطا کرتا ہے، جسے چاہتا ہے نپا تلا دیتا ہے. اسے ہر چیز کا علم ہے کہ کس کی اوقات کیا ہے، کس کو کس مقام پہ رکھنا ہے، یہ اس کو پتا ہے. اس نے تمہارے لیے دین کا وہی طریقہ مقرر کیا جس کا حکم اس نے نوح علیہ السلام کو دیا تھا، اور اے محمد جسے اب ہم تمہاری طرف وحی کے ذریعے بھیج رہے ہیں، اور جس کی ہدایت ہم ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کو دے چکے ہیں، اس تاکید کے ساتھ کہ قائم کرو اس دین کو اور اس میں متفرق نہ ہو جاؤ، یعنی دین پر عمل کرو اور باہم اختلافات مت کرو. وہ چیز ان مشرکین کو سخت ناگوار ہوئی ہے جس کی طرف اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم انہیں دعوت دے رہے ہو. اللہ جسے چاہتا ہے اپنا کر لیتا ہے، اور وہ اپنی طرف آنے کا راستہ اسی کو دکھاتا ہے جو اس کی طرف رجوع کرے، یعنی جو ہدایت پانا چاہے، جس کو اللہ سے ملاقات کی محبت ہو، اللہ کے قرب کا شوق ہو، پھر اللہ تعالیٰ اس کو اپنا راستہ دکھا دیتا ہے. لوگوں میں جو تفرقہ رونما ہوا وہ اس کے بعد ہوا کہ ان کے پاس علم آ چکا تھا، یعنی تفرقے کا سبب یہ نہیں تھا کہ اللہ نے انبیاء نہیں بھیجے، اللہ نے وہ بھیجے تھے، علم بھی موجود تھا، لیکن وجہ کیا ہوئی؟ من بعد ما جاءهم العلم بغیا بینهم، آپس کی سرکشی کی وجہ سے کہ میں تم سے بڑا ہوں، میں تم سے زیادہ اہم پوزیشن پر ہوں، اور میری بات اور میری رائے زیادہ سچی ہے، زیادہ اہم ہے، میری انٹرپریٹیشن زیادہ بہتر ہے. اور اس میں ایک دوسرے کو لیٹ ڈاؤن کرنا، لیگ پولنگ کرنا، دوسرے کو ذلیل کرنا، یہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں، اور یہ عام لوگوں میں بھی بری ہوتی، لیکن یہ چیزیں جب دینی طبقے میں آتی ہیں تو پھر تو اللہ ہی حافظ ہے، کیونکہ وہ آپس میں لڑنا شروع کر دیتے ہیں. اور دیندار لوگوں کا آپس میں لڑنا ورسٹ تھنگ ہے، بدترین چیز، کیونکہ اس سے دین بدنام ہوتا ہے. جس چیز کو انسان اللہ کا نام لے کے شروع کرے، جس چیز کو انسان اللہ کی خاطر کہے، پھر اس میں اپنی ذات کو لے آئے، پھر اس میں اپنی مرضی کرنے لگے، اور پھر اس میں اللہ کی نافرمانیاں شروع کر دے، اور دوسروں کو لیٹ ڈاؤن کرے اور نیچا دکھائے، تو پھر اس سے بدترین چیز کوئی نہیں ہو سکتی. کیونکہ جو شخص ایسے دیندار لوگوں کے قریب آئے گا، ان کی بری سمیل سے بھی دور بھاگ جائے گا، کہ یہ تو اپنی ذات کے لیے کچھ لڑ جھگڑ رہے ہیں، یہاں دین اور اخلاص کچھ نہیں. کیونکہ اخلاص کے اندر ایک اٹریکشن ہوتی ہے، ایک پل ہوتی ہے، وہ انسان کو اپنی طرف کھینچ لیتا ہے. لیکن جب انسان مطلب خور ہوتا ہے اور انسان کی نیت خراب ہوتی ہے، اس کی نیت پہ فتور ہوتا ہے، تو اس کی بھی وائبز ہوتی ہیں، وہ بھی دوسرے تک پہنچ جاتی ہیں، اور اس طرح لوگ دین کی طرف آنے کے بجائے دور بھاگنے لگتے ہیں. تو جہاں کہیں نفس کوئی شرارت کرے، جہاں کہیں انسان اپنے نفس کی بڑائی کی وجہ سے کسی کو نیچا گرانے کی کوشش میں ہو، کسی بھی ایسے کام میں جو اللہ کی خاطر کیا گیا ہو، تو فوراً متنبہ ہو جانا چاہیے کہ شیطان کی چال ہے، اور اس سے جتنا جلد ہو سکے انسان باہر نکلے. تو بنی اسرائیل اور پچھلی قومیں جو تھی، ان کے دیندار طبقوں کا حال بتایا جا رہا ہے کہ ان کی جو بغض تھی، یعنی بغض، اناد، حسد اور تکبر، اس کی وجہ سے ان کے درمیان تفرقہ بازی ہوئی، اختلافات ہوئے. ولولا کلمت سبقت من ربک، اگر تیرا رب پہلے ہی نہ فرما چکا ہوتا کہ ایک وقت مقرر تک فیصلہ ملتوی رکھا جائے گا، تو ان کا قضیہ چکا دیا گیا ہوتا. اور حقیقت یہ ہے کہ اگلوں کے بعد جو لوگ کتاب کے وارث بنائے گئے، وہ اس کی طرف سے بڑے اضطراب انگیز شک میں پڑے ہوئے ہیں. چونکہ یہ حالت پیدا ہو چکی ہے، اس لیے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اب تم اس دین کی طرف دعوت دو، اور جس طرح تمہیں حکم دیا گیا ہے اس پر مضبوطی کے ساتھ قائم ہو جاؤ، اور ان لوگوں کی خواہشات کا اتباع نہ کرو. ان سے کہہ دو کہ اللہ نے جو کتاب بھی نازل کی ہے، میں اس پر ایمان لایا، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں تمہارے درمیان انصاف کروں. اللہ ہی ہمارا رب ہے اور تمہارا رب بھی، ہمارے اعمال ہمارے لیے ہیں اور تمہارے اعمال تمہارے لیے،
اور ہمارے اور تمہارے درمیان کوئی جھگڑا نہیں ہے، یعنی معقول دلائل ہم نے دے دی ہیں، اس کے بعد اگر تم نہیں سمجھتے تو تمہاری مرضی، اب ہمیں تم سے سروکار نہیں، ہمارا مقصد تھا پیغام پہنچا دینا، وہ ہم نے پہنچا دیا۔ اللہ یجمع بیننا وإلیہ المصیر، اللہ ہی ہم سب کو ایک روز جمع کرے گا اور اسی کی طرف سب کو پلٹنا ہے۔ والذین یحاجون فی اللہ من بعد ما استجیب له حجتهم داحدۃ عند ربهم وعلیہم غضب ولہم عذاب شدید، اللہ کی دعوت پر لبیک کہے جانے کے بعد جو لوگ لبیک کہنے والوں سے اللہ کے دین کے معاملے میں جھگڑتے ہیں، ان کی حجت بازی ان کے رب کے نزدیک باطل ہے، ان پر اس کا غضب ہے اور ان کے لیے سخت عذاب ہے۔ اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان، وہ اللہ ہی ہے جس نے حق کے ساتھ یہ کتاب اور میزان نازل کی ہے۔ کتاب اور میزان، یعنی میزان سے مراد شریعت ہے جو ایک فرقان کی حیثیت رکھتی ہے، جس پر ہر چیز کو پرکھ کر ناپ تول کے دیکھا جاتا ہے کہ اللہ کی مرضی کے مطابق ہے یا نہیں۔ اور تمہیں کیا خبر شاید کے فیصلے کی گھڑی قریب آ لگی ہو، شاید کے فیصلے کی گھڑی قریب آ لگی ہو۔ ایک تو قیامت کا دن آنا ہی ہے، لیکن اس سے پہلے کچھ قیامت کے قریب آنے کی علامات بھی ہیں جن کا آغاز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے شروع ہو گیا۔ آپ کا آنا دراصل ایک طرح سے قیامت کی علامت بھی ہے کہ آپ کے بعد اور کوئی نبی نہیں آئے گا۔ آپ نے فرمایا انا والساعت کہاتین، میں اور قیامت بالکل یوں ساتھ ساتھ ہیں، یعنی میرے بیچ میں کوئی اور نبی نہیں آئے گا۔ پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ چیزوں کی طرف توجہ دلائی ہے ہماری، یہ بھی آپ کی بہت مہربانی ہے کہ آپ نے ہمیں اس بڑے حادثے سے پہلے علامتیں بتا دی تاکہ ہم ان علامتوں کو دیکھ کر مزید خبردار ہوں اور اپنے رویے کو بدلیں، اپنے اعمال میں تبدیلی پیدا کریں۔ کیا ہیں کچھ علامتیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب ہونے کی علامت یہ ہے کہ برے لوگوں کو مرتبوں میں بلند کر دیا جائے گا، ان کی حکومت ہوگی، نیک لوگوں کو گرا دیا جائے گا، باتیں زیادہ ہوں گی، عمل محدود ہوگا، لوگوں کو مثنات قرآن پڑھائے گا اور ان میں کوئی ایسا نہیں ہوگا جو اس کا رد کرے۔ کہا گیا کہ اس سے کیا مراد ہے، مثنات سے کیا مراد ہے؟ فرمایا جس نے اللہ عز و جل کی کتاب کے علاوہ سب کچھ لکھا پڑا ہوگا، یعنی بڑی بڑی ڈگریاں ہوں گی اس کے پاس، لیکن قرآن کو اس نے باقاعدہ پڑھا سمجھا نہیں ہوگا، لیکن لوگوں کو درس دینا شروع کر دے گا، لوگوں کو ریلیجن کے بارے میں بتانے لگے گا اور گمراہ کرے گا، اور چونکہ اس کا بیک گراؤنڈ سٹرانگ ہوگا تو کوئی اس کی مخالفت بھی نہیں کرے گا کہ یہ غلط کہہ رہا ہے۔ کتنی ڈرنے کی بات ہے، ہمیشہ جب کوئی سکھانے پڑھانے ہیں آپ کو تو یہ ضرور دیکھیے کہ یہ کس چیز کی دعوت دے رہا ہے، کہ کیا باتیں کر رہا ہے، کیا واقعی وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی ہے یا وہ صرف اپنی خواہش نفس سے بات کر رہا ہے۔ تو کسی کی دنیاوی ڈگری اس کو اس بات کے لیے ایلیجیبل نہیں کرتی کہ وہ دین کے معاملے میں رائے اور فتویٰ دینا شروع کر دے۔ ایک اور علامت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ چیز بھی قیامت کی علامات میں سے ہے کہ آدمی دو رکعت نماز پڑھے بغیر مسجد سے گزر جائے گا، یعنی مسجد میں آئے گا سیر و تفریح کے لیے لیکن نماز نہیں پڑھے گا اس میں، کیونکہ تحیت المسجد دو رکعت جو ہے نماز مسجد کا حق ہے۔ ایک اور علامت قیامت کی کیا ہے کہ انسان صرف اپنی جان پہچان کے آدمی کو سلام کرے گا، بلکہ بعض اوقات لوگ نام لے کے سلام کرتے ہیں اور باقیوں کو سلام نہیں کرتے۔ تو ہمیں اس سنت کو زندہ کرنا ہے کہ اس کو بھی سلام کرو جس کو تم جانتے اور اس کو بھی جس کو نہیں جانتے، ایک دوسرے سے اجنبی بن کے نہ رہا کریں۔ وہ لوگ جنت میں نہیں جائیں گے جو آپس میں محبت نہیں کرتے اور جن کا ایمان مضبوط نہیں، تو اس لیے ہر ایک کو سلام کریں، آپ کی طرف سے پہل ہونی چاہیے۔ پھر اچانک موت بھی قیامت کی آمد کی علامات میں سے ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرب قیامت میں سے یہ بھی ہے کہ چاند موٹا اور بڑا سامنے نظر آئے گا، سپر مون، اور کہا جائے گا یہ تو وہ دو دن کا چاند ہے، اور یہ کہ مسجدوں کو گزرگاہ بنا لیا جائے گا اور اچانک موت ظاہر ہوگی، سڈن ڈیتھس۔ ان چیزوں کو دیکھ کر ہمارے دل میں خوف آنا چاہیے، نہ کہ ہم ایکسائٹڈ ہو کے اس کو ایک سوشل ایونٹ بنا لیں اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ صرف تبصرے کرتے رہیں۔ کوئی فوت ہو جاتا ہے تب بھی لوگ صرف تبصرے باتیں ہی کرتے چلے جاتے ہیں، اور اسی طرح اگر چاند میں کوئی تبدیلی نظر آتی ہے تو بھی آخرت کو یاد نہیں کرتے۔ مومن کی زندگی آخرت اورینٹڈ ہوتی ہے، وہ ہر چیز سے سبق لے رہا ہوتا ہے اور اس چیز کے ختم ہو جانے کی فکر کرتے ہوئے اپنی آخرت کے بارے میں پریشان ہوتا ہے کہ وہاں اس کا کیا بنے گا۔
يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها، جو لوگ اس کے آنے پر ایمان نہیں رکھتے وہ تو اس کے لیے جلدی مچاتے ہیں، مگر جو اس پر ایمان رکھتے ہیں وہ اس سے ڈر جاتے ہیں اور جانتے ہیں کہ یقیناً وہ آنے والی ہے۔ خوب سن لو، جو لوگ اس گھڑی کے آنے میں شک ڈالنے والی بحثیں کرتے ہیں وہ گمراہی میں بہت دور نکل گئے ہیں۔ اللہ اپنے بندوں پر بہت مہربان ہے، جسے جو چاہتا ہے رزق عطا کرتا ہے، اور وہ بڑی قوت والا ہے اور زبردست ہے۔ من کان یرید حرث الاخرت نزد لہ فی حرثہ ومن کان یرید حرث الدنیا نؤتہ منہا وما لہ فی الاخرت من نصیب۔ جو کوئی آخرت کی کھیتی چاہتا ہے اس کی کھیتی کو ہم بڑھا دیتے ہیں، اور جو دنیا کی کھیتی چاہتا ہے اسے دنیا ہی میں سے دیتے ہیں، مگر آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہے۔ کیا یہ لوگ کچھ ایسے شریک رکھتے ہیں جنہوں نے ان کے لیے دین کی نوعیت رکھنے والا ایک ایسا طریقہ مقرر کر دیا ہے جس کا اللہ نے انہیں اذن نہیں دیا، یعنی اللہ کے علاوہ وہ اور دوسرے لوگ جو اللہ کے قانون کے خلاف قانون بناتے ہیں، یا شرک اور معاصی جن کا اللہ نے حکم نہیں دیا، ان کے بنائے ہوئے شریکوں نے انسانوں کو اس راہ پہ لگا دیا ہے۔ اگر فیصلے کی بات پہلے طے نہ کی گئی ہوتی تو ان کا قضیہ چکا دیا گیا ہوتا، یقیناً ان ظالموں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ یعنی جو بھی کوئی ایسا کرے اللہ کے مقابلے میں، کوئی اور دین لانے کی کوشش کرے، کوئی اور شریعت لانے کی کوشش کرے، تم دیکھو گے کہ یہ ظالم اس وقت اپنے کیے کے انجام سے ڈر رہے ہوں گے، اور وہ ان پر آ کر رہے گا، بخلاف اس کے جو لوگ ایمان لے آئے ہیں اور جنہوں نے نیک عمل کیے ہیں وہ جنت کے گلستانوں میں ہوں گے، جو کچھ بھی وہ چاہیں گے اپنے رب کے ہاں پائیں گے، یہی بڑا فضل ہے۔ ذالک الذی یبشر اللہ عبادہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یہ ہے وہ چیز جس کی خوشخبری اللہ اپنے ان بندوں کو دیتا ہے جنہوں نے مان لیا اور نیک عمل کیے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان لوگوں سے کہہ دیجئے کہ میں اس کام پر تم سے کسی اجر کا طالب نہیں ہوں، البتہ قرابت کی محبت ضرور چاہتا ہوں، یعنی تم میرے رشتہ دار بھی تو ہو، تمہیں اس کا ہی پاس کر لینا چاہیے اور یہ مخالفت دین کی چھوڑ دینی چاہیے۔ جو کوئی بھلائی کمائے گا ہم اس کے لیے اس بھلائی میں خوبی کا اضافہ کر دیں گے، یعنی نیکی کرنے والوں کو ان کا اجر کئی گنا بڑھا چڑھا کر دیں گے۔ ان اللہ غفور شکور، بے شک اللہ تعالی بخشنے والا ہے، بہت قدردان ہے۔ ام یقولون افترا علی اللہ کذبا، کیا یہ لوگ کہتے ہیں کہ اس شخص نے اللہ پر جھوٹا بہتان گھڑ لیا، اگر اللہ چاہے تو تمہارے دل پر مہر لگا دے، وہ باطل کو مٹا دیتا ہے اور حق کو اپنے فرمانوں سے حق کر دکھاتا ہے، سینوں کے چھپے ہوئے راز جانتا ہے، وہی ہے جو اپنے بندوں سے توبہ قبول کرتا ہے اور برائیوں سے درگزر کرتا ہے، حالانکہ تم لوگوں کے سب افعال کا اسے علم ہے، وہ ایمان لانے والوں اور نیک عمل کرنے والوں کی دعا قبول کرتا ہے۔ وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ وَيَسْتَجِيبُ، جواب دیتا ہے یعنی دعا کا، فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي جَهَادًا، وہ ایمان لانے والوں اور نیک عمل کرنے والوں کی دعا قبول کرتا ہے اور اپنے فضل سے ان کو اور زیادہ دیتا ہے، رہے انکار کرنے والے تو ان کے لیے بہت سخت سزا ہے۔ وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ وَلَٰكِن يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَّا يَشَاءُ إِنَّهُ بِعِبَادِهِ خَبِيرٌ بَصِيرٌ، اگر اللہ اپنے سب بندوں کو کھلا رزق دے دیتا، یعنی ہر ایک کے پاس بہت کچھ ہوتا، تو زمین میں سرکشی کا طوفان برپا کر دیتے وہ، یعنی کوئی کسی کو خاطر میں نہ لاتا۔ آج بھی آپ دیکھیں نا، جس کے پاس دوسرے کے مقابلے میں زیادہ ہوتا ہے تو جس کے پاس نہیں اس کے ساتھ وہ کیا معاملہ کرتا ہے، سوچئے ذرا۔ بچوں سے شروع کیجئے، سکول میں چھوٹی کلاسز کے بچے اپنے لنچز کے اوپر اور جس گاڑی میں وہ بیٹھ کر آتے ہیں ان کی وجہ سے دوسرے بچوں پر فخر جتا رہے ہوتے ہیں، انہوں نے کہیں سے سیکھا ہوتا ہے نا یہ فخر، پھر یہی ذہنیت آگے بڑھتی، جو جو بڑے ہوتے جاتے ہیں وہ ایک کلاس سسٹم بنتا جاتا ہے اور ڈسٹنسز آتے جاتے ہیں، اس کو اس سے نہیں ملنا، اس کو اس سے دوستی نہیں کرنا، ایمان کا رشتہ اور اللہ کی خاطر محبت تو بالکل ہی دور گئی۔ اگر یہی معیار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں ہوتا تو پھر حضرت بلال سے تو کوئی محبت نہ کرتا۔ پھر اس کے بعد جب شادی ہوتی ہے تو اس میں بھی کیا ہوتا ہے، رشتہ کہاں تلاش کیا جاتا ہے، اپنے سے زیادہ والے میں ہی، اپنے جیسے میں بھی لوگ نہیں کرتے، اور کم والے کو تو نگاہ میں ہی نہیں رکھتے، حالانکہ بعد میں اسی کی وجہ سے کتنی مشکلات ہوتی ہیں۔ پھر جب خدا خدا کر کے رشتہ ہو جاتا ہے تو شادی کے بعد پھر کیا حال ہوتا ہے، کیا لڑکیوں کو یا لڑکے کو بھی ایون
اس کے ماں باپ کے کام یا کاروبار یا جاب کے حوالے سے تانے نہیں دیے جاتے. تو یہ ایک ایسا خناس ہے جو لوگوں کے ذہنوں میں بھرا ہوا ہے کہ ذرا سی اللہ تعالیٰ ان کو نعمت دیتا ہے تو وہ دوسروں کو حقیر سمجھنے لگ جاتے ہیں. ہمیں ہر ایک کو عزت دینی ہے چاہے کوئی کہیں بھی ہے. اور یہ تو بالکل جاہلیت والے تانے ہوتے ہیں کہ جس میں انسان کسی کو اس کی غربت کا یا حسب نصب کا یا خاندان کا تانا دے یا کسی ایسی چیز کا یا اپنی کسی دنیاوی پوزیشن یا مال و دولت یا کسی بھی ایسی چیز پر فخر کرے یا اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھے کہ پدرم سلطان بود، میرا باپ سلطان تھا. بھی تم کیا ہو؟ اپنے آپ کو بھی تو دیکھو، صرف باپ کے بلبوتے پر تم کوئی چیز نہیں ہو. باپ نے جو کچھ کیا کمایا وہ نیک نامی اس کے ساتھ چلی جائے گی اور تمہارے لیے وہ ہے جو تم کرو گی. تو اس لیے ہم سب کو اس بات سے بچنے کی ضرورت ہے. یاد رکھیے، جس کے دل میں رائی کے دانے برابر بھی تکبر ہو وہ جنت میں نہیں جائے گا. اور یہ سب تکبر کی علامتیں ہوتی ہیں کہ جس میں انسان اپنے خاندان اور مال اور اولاد اور گاڑیوں اور کھیتوں اور فصلوں کی بڑائیاں اور شیخیاں بگاڑتا رہتا ہے. اس پر توبہ کرنی چاہیے اور اپنی غلطیوں کی معافی مانگنی چاہیے. فرمایا، اللہ اپنے سب بندوں کو اگر کھلا رزق دے دیتا تو وہ زمین میں سرکشی کا طوفان برپا کر دیتے، یعنی جتنا فساد اب ہے اس سے کئی گنا اور زیادہ ہوتا. مگر وہ ایک حساب سے جتنا چاہتا ہے نازل کرتا ہے، کسی کو کم دیتا ہے کسی کو زیادہ دیتا، اور دونوں کی آزمائش ہوتی. یقیناً وہ اپنے بندوں سے باخبر ہے اور ان پر نگاہ رکھتا ہے. وہی ہے جو لوگوں کے مایوس ہو جانے کے بعد می برساتا ہے اور اپنی رحمت پھیلا دیتا ہے، اور وہی قابل تعریف ولی ہے. اس کی نشانیوں میں سے ہے یہ زمین اور آسمانوں کی پیدائش اور یہ جاندار مخلوقات جو اس نے دونوں جگہ پھیلا رکھی ہیں. وہ جب چاہے انہیں اکٹھا کر سکتا ہے. بکھیرا پھیلایا بھی اس نے، سمیٹے گا بھی وہی، چاہے انسان ہو چاہے پودے ہوں جو چیزیں بھی ہوں. اور یہ اس کے لیے کچھ مشکل نہیں. ہم تو جب کسی چیز کو پھیلا لیتے ہیں کسی کام کو، پھر اس کا سمیٹنا محال ہو جاتا ہے. وما اصابک من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، جو مصیبت بھی تم پر آتی ہے وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی سے آتی ہے. انڈر لائن، غور کے قابل ہے. اللہ ہم سب کو معاف کر دے. وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، تم پر جو مصیبت بھی آئی ہے تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی سے آئی ہے، اور بہت سے قصوروں سے تو وہ ویسے ہی درگزر کر جاتا ہے. اللہ ہم سے درگزر کر دے. تم زمین پر اللہ کو عاجز کر دینے والے نہیں ہو، اور اللہ کے مقابلے میں تم کوئی حامی و ناصر نہیں رکھتے. یعنی اگر وہ تم سے ناراض ہو گیا تو دنیا کے کوئی بھی بڑے بڑے لوگ تمہیں اللہ کے عذاب سے بچا نہ سکیں گے. اس کی نشانیوں میں سے ہیں یہ جہاز جو سمندر میں پہاڑوں کی طرح نظر آتے ہیں. اللہ جب چاہے ہوا ساکن کر دے. آپ نے کئی دفعہ دیکھا ہوتا چلتی ہوا یک یک رک جاتی، کس نے روکا؟ اور سمندر کے اوپر کشتیوں کے چلنے کے لیے تو ہوا بہت ضروری ہے. اللہ جب چاہے انہیں روک دے. یہ اللہ کی قدرت اور طاقت کا اظہار ہے. اور یہ سمندر کے پیٹ پر کھڑے کے کھڑے رہ جائیں، اس میں بڑی نشانیاں ہیں ہر اس شخص کے لیے جو کمال درجہ صبر اور شکر کرنے والا ہو. صبار شکور، او یوبقہن بما کسبوا، یا ان پر سوار ہونے والوں کے بہت سے گناہوں سے درگزر کرتے ہوئے ان کے چند ہی کرتوتوں کی پاداش میں انہیں ڈبو دے تو کوئی کشتی پار نہ لگے. یعنی سارے گناہوں کو نہیں، صرف چند غلطی، کسی ایک ہی غلطی پر. جیسے یونس علیہ السلام نے اپنی قوم کو چھوڑا تھا، انتہائی پائس اللہ کے چنے ہوئے بندے تھے، انتہائی خدا ترس، اور کتنے عرصے سے اپنی قوم کو سمجھا رہے، لیکن ایک بات پر کیا ہوا، کشتی پہ آ کے بیٹھے اور نیچے گرا دیے گئے. اللہ چاہے تو کسی کے ساتھ بھی ایسا کر سکتا ہے. اور اس وقت ہماری آیات میں جھگڑے کرنے والوں کو پتا چل جائے کہ ان کے لیے کوئی جائے پناہ نہیں. یہ آیات میں جھگڑے دو طرح کے لوگ کرتے ہیں، ایک وہ جو ان پڑھ ہوتے ہیں کچھ پتا نہیں آیات کا، اور ایک وہ بدقسمت جو آیات پڑھ لیتے ہیں، تھوڑا سا دین جان لیتے ہیں، اور پھر اس کو مینیپولیٹ کرتے ہیں اور اس کو موقع بے موقع استعمال کرتے ہیں، صرف اپنے حقوق کے لیے، اپنے فائدوں کے لیے، اپنے مطلبوں کے لیے، اپنے منمانے مفہوم نکالنے کے لیے. تو اس سے بھی ڈرنا چاہیے، یعنی ہم سب کو بھی ڈرنا چاہیے کہ کہیں ان آیات کو جو ہم پڑھ رہے ہیں، یہ نہیں کہ صرف دوسرے سے اپنا حق مانگنے چھیننے کے لیے ہم استعمال کریں، بلکہ ان کو سب سے پہلے اپنے اوپر لینا چاہیے کہ ہم پر کیا ثابت آتا ہے اور ہمارے اندر کیا کمی ہے اور ہماری اصلاح کہاں سے ہونی چاہیے.
جو کچھ بھی تم لوگوں کو دیا گیا ہے، جو کچھ بھی سوچئے کیا کچھ ہے، کوئی مال و زر ہے، کوئی جیولری ہے، کوئی پلاٹس ہیں، کوئی بینک بیلنس ہے، کوئی عہدہ ہے، کوئی رتبہ ہے، کوئی جاب ہے شان و شوکت والی، یہ سب کچھ کیا ہے جس کی بنا پہ اکڑ رہے ہو؟ یہ محض دنیا کی چند روزہ زندگی کا سر و سامان ہے، تھوڑے دن کے لیے، گنے ہوئے دن ہیں، ایک کے بعد ایک کانٹریکٹ ختم ہوتا چلا جاتا ہے اور ساتھ ہی اکڑ بھی ختم ہو جاتی ہے، سب کچھ چلا جاتا ہے. اور جو کچھ اللہ کے ہاں ہے وہ بہتر ہے اور پائیدار بھی ہے، یعنی وہاں ہمیشہ کے لیے انسان کو یہ سب کچھ ملے گا. اس کو بھی انڈر لائن کیجئے، فما اوتی تم من شیئن فمتاع الحیات الدنیا وما عند اللہ خیر وابقا للذین آمنوا. کس کے لیے ہے وہ؟ جو ایمان لائے ان کے لیے. وعلی ربہم یتوکلون، اور وہ اپنے رب پر توکل کرتے ہیں، اپنے رب پر پورا اعتماد اور بھروسہ کرتے ہیں، اپنی طاقت اور اپنی قابلیت اور اپنے وسائل اور اپنے مال و دولت پر بھروسہ نہیں کرتے، اللہ پر کرتے ہیں. اور کیا خوبیاں ہیں ان کی جن کے لیے آخرت کا گھر ہے؟ والذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش واذا ما غضبوا هم یغفرون، جو بڑے بڑے گناہوں اور بے حیائی کے کاموں سے پرہیز کرتے ہیں. اللہ اکبر. یعنی جنت میں جانے کے لیے ضروری ہے کہ کبیرہ گناہ بھی چھوڑ دیا جائے، جیسے جھوٹ، غیبت، چگلی، الزام تراشی، دوسروں کو اذیتیں دینا، اور فواہش بے حیائی کے کام جس میں زبان کی، کال کی، ایکشنز کی، لباس کی، ساری چیزیں شامل ہیں. اور کیا ہے ان کے اندر خوبی؟ وَإِذَا مَا غَضِبُوا هُمْ يَغْفِرُونَ، اور جب ان کو غصہ آتا ہے تو معاف کر دیتے ہیں. یہ نہیں کہا کہ ان کو غصہ آتا ہی نہیں ہے، یہ نہیں کہا، اور کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ مجھے تو غصہ ہی نہیں آتا، یہ بھی جھوٹ ہے بہت بڑا. غصہ ہر ایک کو آتا ہے، تھوڑا آتا ہے یا زیادہ آتا ہے، سب کو آتا ہے، لیکن غصے کے بعد معاف کرنا سب کو نہیں آتا. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو غصے کے بعد، یعنی کسی پہ غصہ کیا یا غصہ کسی کا اپنے اوپر برداشت کیا اور پھر اس کو معاف کر دیا. کیونکہ جب آپ کسی پہ غصہ ڈھا رہے ہوتے ہیں تو اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ دوسرا سہرا ہوتا ہے. تو اب آپ کا فرض ہے اس سے سوری کرنا، اور دوسرے جس کے دل کو چوٹ لگی اس کا کیا فرض ہے کہ وہ معاف کر دے کہ کوئی بات نہیں، انسان ہے، کمزور ہے، جانے دے اس کو، تب زندگی کی گاڑی چل سکتی. ورنہ اگر انسان چھوٹی چھوٹی باتوں کو انا کا مسئلہ بنا لے، یاد رکھیے غصہ آئے گا جائے گا، معاف کرتے رہیں گے، پھر غلطیاں ہوں گی، پھر معاف کریں گے، زندگی کی گاڑی چلتی رہے گی. لیکن اگر کوئی شخص اس غصے کو لے کے گرا باندھ لے کہ ہاں ہاں فلاں نے میرے ساتھ ایسا کیا، کیوں، میں تو اس کو کبھی بھی معاف نہیں کر سکتا. یہ جملہ آپ نے اکثر لوگوں نے سنا ہوگا، میں تو کبھی معاف نہیں کر. تو جو کبھی معاف کر نہیں سکتے وہ کبھی معاف کیے بھی نہیں جاتے پھر. اس لیے ان کو اپنی فکر بھی کرنی چاہیے، کیونکہ وہ بھی کسی نہ کسی کے ساتھ غصہ کر چکے ہوتے ہیں. اب دیکھیے کہ جن پر آپ غصہ کرتے رہتے ہیں نا، وہ بےچارے سہ سہ کے پھر عادی ہو جاتے ہیں. اچھا ان کا حال کیا ہوتا ہے؟ وہ سنی انسنی کرنا سیکھ جاتے ہیں، وہ کانوں میں روئی دے لیتے ہیں، ان کو پتا ہوتا ہے کہ یہ ان کی عادت ہے. لیکن سوچئے کہ بلڈ پریشر کس کا ہائی ہوتا ہے، غصہ کرنے والے کا یا سننے والے کا؟ کرنے والے کا. کس کی ہارٹ بیٹ تیز ہو رہی ہوتی ہے، کون تل ملا رہا ہوتا ہے، کون ایک شاک میں جا رہا ہوتا ہے جو غصہ کر رہا ہوتا ہے. جس پہ کیا جا رہا ہوتا ہے اس کو بھی تکلیف پہنچتی ہے، لیکن کم ہوتی ہے، اس کو اس کے دل میں رہ جاتی ہے، اور اللہ چاہے تو وہ نکل بھی جاتی ہے. اور جب وہ آدھی اور ڈھیٹ ہو جاتا ہے تو وہ بھی نہیں رہتی اس کو، وہ اس کو ایسے ہی جیسے ہوا کا ایک جھونکا ہو یا ایک آندھی طوفان آئے، دروازے بجے اور اس کے بعد ٹھنڈک ہو جائے، بات ختم ہو جائے. تو یاد رکھیے کہ غصہ تو آئے گا، لیکن غصے کے بعد کرنے والا اور سہنے والا دونوں ایک دوسرے کو معاف کر دیں تب جنت میں جائیں گے. یہ غصے لے کر تو قنطرہ پہ روک دیے جائیں گے اور ایک دوسرے سے بدلے لیے جائیں گے. اور جو غصہ نہ کرے، کوشش کرے کنٹرول کر کے غصہ کرنا ہی نہیں، تو اس کا انعام کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، غصہ نہ کرو، تمہارے لیے جنت ہے. لا تغضب ولک الجنہ. عبداللہ ابن عمر سے مروی ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اللہ عز و جل کے غضب سے مجھے کون سی چیز بچا سکتی ہے کہ اللہ مجھ سے ناراض نہ ہو، مجھ پر غضب ناک نہ ہو؟ آپ نے فرمایا، غصہ نہ کیا کرو. کتنی سچی بات ہے. یعنی اگر تم خلق خدا پہ غصہ نہیں کرو گے تو اللہ تعالیٰ بھی تم پر غصہ نہیں کرے گا. تم دوسروں کو معاف کر دو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں بھی معاف فرما دے گا. اس لیے معاف کرنا سیکھو، جوڑنا سیکھو. کاٹنا بہت آسان ہے، جوڑنا بہت مشکل ہے. جوڑنے کے لیے انا مارنی پڑتی ہے، اور اگر انا کو پالنا ہے تو شیطان کا راستہ ہے، ابلیس کا راستہ ہے.
اور کیا کرتے ہیں؟ والذین استجابوا لربہم، وہ جو اپنے رب کا حکم مانتے ہیں محبت کے ساتھ کہ اللہ آپ کا حکم ہے، اب میری کوئی انا نہیں، میری کوئی مرضی نہیں، میری خوشی آپ کی خوشی میں ہے، آپ جو بھی حکم دیں میرے سر آنکھوں پر. آپ دیکھیے جس سے آپ محبت کرتے ہیں اس کے ایک ایک بات کو محبت سے سنتے ہیں اور محبت سے اس پر عمل بھی کرتے ہیں، اور اس میں انسان کو کچھ مشکل نہیں ہوتی. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ انسان اپنے رب کی بات سن کے دوڑے، اللہ آپ نے کیا غصہ نہیں کرنا، میں غصہ چھوڑ رہا ہوں. وہ اقام الصلاۃ، اور نماز قائم کرتے ہیں. وہ امرہم شورا بینہم، اور ان کے آپس کے معاملات مشورے سے چلتے ہیں، چاہے گھر کی زندگی ہو، چاہے ادارے ہو، چاہے ملک ہو، قوم ہو، جہاں چار لوگ اکٹھے رہتے ہیں وہ ایک دوسرے سے کمیونیکیٹ کرتے ہیں، تب وہاں پر خوبصورتی پیدا ہوتی ہے، تب وہاں زندگی اچھی گزرتی ہے. اور اگر ہر کوئی اپنی مرضی کی گاڑی چلائے اور اپنی مرضی کی زندگی بسر کرے اور ایک دوسرے کے ساتھ ایلینز کی طرح رہے، تو اس سے دنیا کی زندگی بھی جنت نہیں بنتی، اور آخرت کی جنت میں جانے کے لیے لازمی شرط بتائی گئی ہے کہ کوئی بھی اہم فیصلہ کرنے سے پہلے مشورہ کرو، اپنی مرضی سے بس حکم نہیں صادر کر دو کہ میں نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، اور ہم نے جو کچھ بھی رزق انہیں دیا ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں. پھر رزق خرچ کرنا، صدقہ و خیرات کرنا. وَالَّذِينَ اِذَا أَصَابَهُمُ الْبَغْيُ هُمْ يَنْتَصِرُونَ، اور جب ان پر زیادتی کی جاتی ہے تو اس کا مقابلہ کرتے ہیں، یعنی صرف اتنا جتنی ان پر زیادتی کی گئی. یعنی یہ نہیں کہ جب کو مارنے لگے تو سر نیچے کر دیتے ہیں کہ اچھا چار اور مار لو، ایسا نہیں کرتے. یعنی اپنے آپ کو بچاتے بھی ہیں دوسرے کے ظلم سے، اور ظلم سے بچتے ہوئے کسی پہ ظلم ڈھانا یہاں مراد نہیں ہے کہ انسان کہے کہ اچھا مجھے اجازت مل گئی ہے اور اب میں جیسا چاہوں دوسرے کے ساتھ مقابلہ کروں اور میری پوزیشن بھاری ہے تو میں یہی دنیا میں جیت کے دکھاؤں ذرا اس کو. وجزاء سیئۃ سیئۃ مثلھا، برائی کا بدلہ ویسی ہی برائی ہے، پھر جو کوئی معاف کر دے. اللہ اکبر، جو کوئی معاف کر دے، یعنی کسی نے کسی کو تنگ کیا ہو تو اتنا بدلہ لے سکتے ہیں، اجازت ہے، فیر دین ہے ہمارا، لیکن جو کوئی معاف کر دے اور اصلاح کر لے اس کا اجر اللہ کے ذمہ ہے. اللہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا، اللہ ظالموں کو پسند نہیں کرتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، اے میرے بندو، میں نے اپنے اوپر ظلم کو حرام قرار دیا ہے اور میں نے تمہارے درمیان بھی ظلم کو حرام قرار دیا ہے، تم ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ظلم قیامت کے دن اندھیروں کی شکل میں ہوگا، انسان کو کچھ سجھائی نہ دے گا. کتنا دل گھبراتا ہے نا جب مسلسل اندھیرا ہو، لائٹ چلی جائے تو ایک گھنٹے کے لیے نہ ہو اور آپ کے پاس کوئی دیا سلائی وغیرہ، کوئی ماچس، کوئی کینڈل، موم بتی کچھ نہ ہو، تو کیسے دل گھبرانے لگتا ہے، لگتا ہے کہ ہر چیز ہی ختم ہو گئی. پھر اسی طرح جو لوگ ظلم کرتے ہیں وہ شفاعت سے محروم ہو جائیں گے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے شفاعت نہیں کریں گے. آپ نے فرمایا، میری امت کے دو قسم کے افراد کو میری شفاعت نہیں پہنچے گی، نمبر ایک انتہائی ظالم حکمران، اور نمبر دو غلوب کرتے ہوئے دائرہ اسلام سے خارج ہو جانے والا. وَلَمَنِ انتصر بعد ظلمِهِ، اور جو ظلم ہونے کے بعد بدلہ لیں ان کو ملامت نہیں کی جا سکتی. ملامت کے مستحق تو وہ ہیں جو دوسروں پر ظلم کرتے ہیں اور زمین میں ناحق زیادتیاں کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے. البتہ جو شخص صبر سے کام لے اور درگزر کرے تو یہ بڑی اولی العزمی کے کاموں میں سے ہے، بڑی ہمت والے کاموں میں سے ہے. وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن وَلِيٍّ مِّن بَعْدِهِ وَتَرَى الظَّالِمِينَ لَمَّا رَأَوُا الْعَذَابَ يَقُولُونَ هَلْ إِلَى مَرَدٍّ مِّن سَبِيلٍ، جس کو اللہ ہی گمراہی میں پھینک دے اس کو سنبھالنے والا اللہ کے بعد کوئی نہیں. تم دیکھو گے یہ ظالم جب عذاب دیکھیں گے تو کہیں گے کہ اب پلٹنے کی بھی کوئی سبیل ہے؟ یعنی کیا ہم واپس جا سکتے ہیں دنیا میں کہ اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں؟ اور تم دیکھو گے کہ یہ جہنم کے سامنے جب لائے جائیں گے تو ذلت کے مارے جھکے جا رہے ہوں گے، ان کو نظر بچا بچا کر کنکھیوں سے دیکھیں گے، یعنی جہنم کو، اور اس کو نظر بچا بچا کے ایسے، یعنی ڈریں گے کہ اس کی طرف آنکھ بھر کے نہیں دیکھیں گے. اس وقت جو لوگ ایمان لائے تھے کہیں گے، واقعی اصل زیانکار وہی ہے جنہوں نے آج قیامت کے دن اپنے آپ کو اور اپنے متعلقین کو خسارے میں ڈال دیا. خبردار رہو، ظالم لوگ مستقل عذاب میں ہوں گے اور ان کے کوئی حامی و سرپرست نہ ہوں گے جو اللہ کے مقابلے میں ان کی مدد کو آئیں. جسے اللہ گمراہی میں پھینک دے اس کے لیے بچاؤ کی کوئی سبیل نہیں، کوئی راستہ نہیں.
استجیبوا لربکم من قبل ان یأتی یوم لا مرد له من اللہ ما لکم من ملجأ یومئذ وما لکم من نکیر. مان لو اپنے رب کی بات اس سے قبل کہ وہ دن آ جائے جس کے ٹلنے کی کوئی صورت اللہ کی طرف سے نہیں ہے، یعنی قیامت کا دن، کہ کوئی بھی اس کو دور نہیں کر سکے گا، پھیر نہیں سکے گا. اس دن تمہارے لیے کوئی جائے پناہ نہ ہوگی اور نہ کوئی تمہارے حال کو بدلنے کی کوشش کرنے والا ہوگا. نو ون ول ہیلپ یو. اب اگر یہ لوگ منہ موڑتے ہیں تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تم کو ان پر نگہبان بنا کر تو نہیں بھیجا ہے، تم پر تو صرف بات پہنچا دینے کی ذمہ داری ہے. انسان کا حال یہ ہے کہ جب ہم اسے اپنی رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں تو اس پر پھول جاتا ہے، اکڑنے لگتا ہے، اور اگر اس کے اپنے ہاتھوں کا کیا دھرا یعنی اپنے گناہوں کی وجہ سے کسی مصیبت کی شکل میں اس پر الٹ پڑتا ہے تو سخت ناشکرا بن جاتا ہے. یہ انسان کی عمومی حالت بتائی گئی ہے. یعنی یہاں ایسے لوگ ہیں جو چھچورے قسم کے ہیں، جو نہ صبر کرتے ہیں اور نہ شکر کرتے ہیں، اور اللہ سے بھی ناراض رہتے ہیں اور بندوں سے بھی ناراض رہتے ہیں. للہ ملک السماوات والارض، اللہ زمین اور آسمانوں کی بادشاہی کا مالک ہے، جو کچھ چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جسے چاہتا ہے لڑکیاں دیتا ہے، جسے چاہتا ہے لڑکے دیتا ہے، جسے چاہتا ہے لڑکے اور لڑکیاں ملا جلا کر دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے بانج کر دیتا ہے. وہ سب کچھ جانتا اور ہر چیز پر قادر ہے، یعنی ایبسولیوٹ بادشاہ ہے. وما كان لبشر ان يكلمه الله الا وحيا او من وراء حجاب او يرسل رسولا فيوحي باذنه ما يشاء انه علي حكيم. کسی بشر کا یہ مقام نہیں کہ اللہ اس سے روبرو بات کرے. اس کی بات یا تو وہی اشارے کے طور پر ہوتی ہے، یا پردے کے پیچھے سے، یا پھر وہ کوئی پیغمبر فرشتہ بھیجتا ہے اور وہ اس کے حکم سے جو کچھ وہ چاہتا ہے وہی کرتا ہے. وہ برتر اور حکیم ہے. اور اسی طرح اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے اپنے حکم سے ایک روح تمہاری طرف وحی کی ہے. تمہیں کچھ پتا نہ تھا کہ کتاب کیا ہوتی ہے اور ایمان کیا ہوتا ہے، مگر اس روح کو ہم نے ایک روشنی بنا دیا جس سے ہم راہ دکھاتے ہیں اپنے بندوں میں سے جسے چاہتے ہیں. یقیناً تم سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کر رہے ہو، اس اللہ کے راستے کی طرف جو آسمان و زمین کی ہر چیز کا مالک ہے. الا اللہ تسیر الامور، خبردار رہو، سارے معاملات اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں. یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ دنیا میں اللہ سبحانہ وتعالی کسی سے براہ راست کلام نہیں کرتے، لیکن قیامت کے دن اللہ اور انسان کے درمیان کوئی پردہ نہ ہوگا، ڈائریکٹ بات چیت ہوگی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی ایسا نہیں ہوگا کہ جس سے اس کا رب کلام نہ کرے، اور اس کے اور بندے کے درمیان کوئی ترجمان نہیں ہوگا، اور کوئی حجاب نہ ہوگا جو اسے چھپا کے رکھے. تو اس وقت پھر انسان کو اس کا حساب دیا جائے گا. تو ڈرنے کا وہ مقام ہے. سورۃ الزخرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حم والکتاب المبین. انا جعلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون وان حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. والذي نزل من السماء ماء بقدر
فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. سورة الزخرف مکی سورت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم والکتاب المبین. انا جعلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون وانہ فی ام الکتاب لدینا لعلی حکیم. حامیم قسم ہے اس واضح کتاب کی کہ ہم نے اسے عربی زبان کا قرآن بنایا تاکہ تم لوگ اسے سمجھو اور در حقیقت یہ ام الکتاب میں ثبت ہے, ہمارے ہاں بڑی بلند مرتبہ اور حکمت سے لبریز کتاب, لوح محفوظ. اب کیا ہم تم سے بیزار ہو کر یہ درس نصیحت تمہارے ہاں بھیجنا چھوڑ دیں, یعنی تمہیں نہ سمجھایا کریں, صرف اس لیے کہ تم حد سے گزرے ہوئے لوگ ہو؟ پہلی گزری ہوئی قوموں میں بھی بارہا ہم نے نبی بھیجے ہیں, کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی نبی ان کے ہاں آیا ہو اور انہوں نے اس کا مذاق نہ اڑایا ہو. یعنی یہ سنت ہمیشہ سے رہی ہے کہ اللہ کی طرف بلانے والوں کا مذاق اڑایا جاتا رہا. پھر جو لوگ ان سے بدر جہاز زیادہ طاقتور تھے انہیں ہم نے ہلاک کر دیا. پچھلی قوموں کی مثالیں گزر چکی ہیں. سب کو ڈرنا چاہیے کہ مذاق اڑانے والے خواہ کتنے بھی طاقتور تھے, بالآخر وہی سزا یافتہ ہوئے. اگر تم ان لوگوں سے پوچھو کہ زمین اور آسمانوں کو کس نے پیدا کیا ہے تو یہ خود کہیں گے کہ انہیں اسی زبردست علیم ہستی نے پیدا کیا, وہی جس نے تمہارے لیے اس زمین کو گہوارہ بنایا اور اس میں تمہاری خاطر راستے بنا دیے تاکہ تم اپنی منزل مقصود کی راہ پا سکو, جس نے ایک خاص مقدار میں آسمان سے پانی اتارا پھر اس کے ذریعے سے مردہ زمین کو جلا اٹھایا. اسی طرح ایک روز تم زمین سے برآمد کیے جاؤ گے, یعنی جس طرح زمین سے پودے نکل آتے ہیں اسی طرح تم بھی اٹھائے جاؤ گے. قیامت کے دن جب سور پھونکا جائے گا تو سب مر جائیں گے, پھر دوبارہ جو پھونکا جائے گا اس سے پہلے ان دو کے درمیان میں بارش برسے گی اور اس بارش کی وجہ سے لوگ اگائیں گے. حدیث میں آتا ہے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو سور پھونکے جانے کے درمیان 40 فاصلہ ہوگا. ابو ہریرہ سے پوچھا گیا کیا 40 دن مراد ہے, انہوں نے کہا مجھے نہیں معلوم. کہا 40 مہینے, کہا نہیں معلوم. 40 سال, کہا نہیں معلوم. انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ پھر آسمان سے پانی برسائے گا جس سے تمام لوگ جی اٹھیں گے جیسے سبزیاں پانی سے اگاتی ہیں. اس وقت انسان کا ہر حصہ گل چکا ہوگا سوائے ریڑھ کی ہڈی کے, اور اس سے قیامت کے دن تمام مخلوق دوبارہ بنائی جائے گی. یعنی انسان کی ریڑھ کی ہڈی بچ جاتی ہے, مکمل ڈیزالو نہیں ہوتی, اسی سے پھر دوبارہ وہ پیدا ہو جائے. اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ انسان کہیں بھی بھاگ کے جا نہیں سکتا, اور بارش ہونے کے بعد زمین پہ جو ہریالی آتی ہے اس کو دیکھ کے ہمیشہ سوچا کریں کہ قیامت کے دن اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالی زمین سے ہمیں بھی اگا دے گا. اور یہ دلیل اور یہ مثال کئی بار قرآن مجید میں دی گئی ہے. والذی خلق الازواج کلہا وجعل لکم من الفلک والانعام ما ترکبون لتستووا علی ظہورہ ثم تذکروا نعمت ربکم اذا استویتم علیہ وتقولوا سبحان الذی سخر لنا هذا وما کنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون. وہی جس نے یہ تمام جوڑے پیدا کیے اور جس نے تمہارے لیے کشتیوں اور جانوروں کو سواری بنایا تاکہ تم ان کی پشت پر چڑھو اور جب ان پر بیٹھو تو اپنے رب کا احسان یاد کرو اور کہو پاک ہے وہ جس نے ہمارے لیے ان چیزوں کو مسخر کر دیا ورنہ ہم انہیں قابو میں لانے کی طاقت نہ رکھتے تھے, اور ایک روز ہمیں اپنے رب کی طرف پلٹنا ہے. اللہ رب العزت نے خود دعا سکھا دی سواری پر بیٹھنے کی. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ دعا مانگنی چاہیے. سفر کی دعائیں کے نام سے یہ کارڈ موجود ہے جس میں یہ دعا بھی اور قرآن مجید کی جو اور دوسری دعائیں ہیں وہ بھی موجود ہیں. اور اگر آپ یہ آپ کے ہینڈ بیگ میں ہو تو جب کبھی آپ گاڑی پہ بیٹھے یہاں سے گھر بھی جاتے ہیں گھر سے آتے ہیں تو ساتھ ساتھ پڑھ کے یاد کرنا شروع کر دیں تو آپ کا یہ سفر بھی عبادت بن جائے گا. اسی طرح سفر کیسے کریں اس پر بھی لیکچر موجود ہے, کیونکہ سفر کے وقت کو بھی ہمیں پروڈکٹیو بنانا چاہیے, نہ کہ صرف انسان بیزار ہو کر بور ہو کر تنگ ہو کر وقت گزار دے. اور کتنے خوبصورت طریقے سے کہا گیا ہے
کہ یہ سب کچھ اللہ نے ہمارے لیے مسخر کیا، چاہے اونٹ پہ بیٹھے، گدھے پہ بیٹھے، گاڑی پہ بیٹھے، جہاز پہ بیٹھے، ہر جگہ پر بیٹھ کر انسان کے اندر اللہ کا شکر آنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ جب انسان گدھے پہ بھی بیٹھتا ہے نا تو دوسرے پیدل چلنے والوں کے مقابلے میں کیا ہوتا ہے، اونچا ہو جاتا ہے. اگر گھوڑے پہ بیٹھے تو اور زیادہ اکڑ آ جاتی، اونٹ پہ بیٹھے تو پھر تو کوئی نگاہ بھی نہیں، اور اگر جہاز پہ اڑنے لگے تو پھر تو سارے ہی چھوٹے ہو گئے. تو اس لیے فوراً اللہ سبحانہ وتعالی کو یاد کرے، سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین. یہ اللہ نے ہمارے لیے مسخر کیا، ہمارے کسی سائنس نے یا ہمارے علم یا عقل نے نہیں، اللہ نے. وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ. اور ایک سبق جو ہمیشہ یاد رکھے کہ جیسے یہ سفر ہے ایسے ایک دن آخرت کا سفر بھی ہے. ہر سفر پر آخری سفر کو یاد رکھے کہ مرنا ہے اور اللہ کے پاس واپس جانا ہے. دیکھیے جب ہم مر جائیں گے نا، ہمیں کوئی گھر میں نہیں رکھے گا، سارے گھر میں رہیں گے، ہمیں نکال دیں گے، اٹھا کے جا کے قبرستان میں چھوڑ آئیں گے. تو اس دن کو کبھی بھی نہیں بھولنا چاہیے، اس دن کی تیاری رکھنی چاہیے کہ جب ہم اکیلے ہوں گے تو پھر ہم پہ کیا گزرے گی. اصل کامیابی یہی ہے. اور یہ سب کچھ جانتے اور مانتے ہوئے بھی ان لوگوں نے اس کے بندوں میں سے بعض کو اس کا جز بنا ڈالا، یعنی اللہ کی اولاد قرار دیا. حقیقت یہ ہے کہ انسان کھلا احسان فراموش ہے، ساری نعمتیں اللہ دیتا ہے اور شکرانہ یہ دوسروں کا ادا کرتا ہے، یہ دوسروں کی عظمت اور بڑائی میں گرفتار ہو جاتا ہے. کیا اللہ نے اپنی مخلوق میں سے اپنے لیے بیٹیاں انتخاب کی اور تمہیں بیٹوں سے نوازا؟ اور حال یہ ہے کہ جس اولاد کو یہ لوگ اس رحمان کی طرف منسوب کرتے ہیں، اس کی ولادت کا مجدہ جب خود ان میں سے کسی کو دیا جاتا ہے تو اس کے منہ پر سیاہی چھا جاتی ہے، یعنی بیٹی کی خبر سن کے، اور وہ غم سے بھر جاتا ہے. کیا اللہ کے حصے میں وہ اولاد آئی جو زیوروں میں پالی جاتی ہے اور بحث اور حجت میں اپنا مدعا پوری طرح واضح بھی نہیں کر سکتی؟ یعنی لڑکیوں کی خاص کوالٹی بتائی جا رہی ہے کہ جب کسی کے ساتھ آرگیومنٹ ہو تو تھوڑی دیر کے بعد رونا شروع کر دیتی ہے، خصوصاً بھائیوں کے مقابلے میں یا ہسبینڈ کے مقابلے میں، اور ان کا ہتھیار آنسو ہے جس سے دوسروں کا دل پر پگھل جاتا ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ اپنے لیے تو تم سٹرانگر جنس کو منتخب کر رہے ہو، اور اللہ کے لیے جس کو تم اپنی نگاہ میں کچھ نہیں سمجھتے وہ دے رہے ہو. وَجَعَلُوا الْمَلَائِكَةَ الَّذِينَ هُمْ عِبَادُ الرَّحْمَنِ إِنَاثًا. انہوں نے فرشتوں کو جو اللہ رحمان کی خاص بندے ہیں عورتیں قرار دے دیا، یہ بھی خود ہی فیصلہ کر لیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اشہدو خلقہ، کیا انہوں نے ان کے جسم کی ساخت دیکھی ہے کہ جس سے انہیں پتا چلا ہو کہ یہ لڑکیاں ہیں؟ ان کی گواہی لکھ لی جائے گی اور انہیں اس کی جواب دہی کرنی ہوگی. اس سے ہی پتا چلتا ہے انسان جو بھی من گھڑت جھوٹی باتیں اپنی طرف سے کرتا ہے اس کا اللہ کو حساب دینا ہوگا. اس لیے ہر چیز کو تحقیق کے بعد ہی بیان کیا جائے. یہ کہتے ہیں اگر رحمان چاہتا کہ ہم ان کی عبادت نہ کریں تو ہم کبھی ان کو نہ پوچھتے، یہ اس معاملے کی حقیقت کو قطعی نہیں جانتے، محض تیر تکے لڑاتے ہیں. کیا ہم نے اس سے پہلے کوئی کتاب ان کو دی تھی جس کی سند اپنی اس ملائکہ پرستی کے لیے اپنے پاس رکھتے ہوں؟ یعنی ہم نے انہیں کوئی دلیل نہیں ایسی دی کہ جس کی وجہ سے یہ فرشتوں کو پوجنے لگے ہیں، نہیں، بلکہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایک طریقے پر پایا اور ہم انہی کے نقش قدم پر چل رہے ہیں، وہی اندھی تقلید. اسی طرح تم سے پہلے جس بستی میں بھی ہم نے کوئی نذیر بھیجا اس کے کھاتے پیتے لوگوں نے یہی کہا کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایک طریقے پر پایا ہے اور ہم انہی کے نقش قدم کی پیروی کر رہے ہیں. ہر نبی نے ان سے پوچھا کیا تم اسی ڈگر پر چلو گے؟ خواہ میں اس راستے سے زیادہ صحیح راستہ تمہیں بتاؤں جس پر تم نے اپنے باپ دادا کو پایا؟ انہوں نے سارے رسولوں کو یہی جواب دیا کہ جس دین کی طرف بلانے کے لیے تم بھیجے گئے ہو ہم اس کے انکاری ہیں. آخر کار ہم نے ان کی خبر لے ڈالی اور دیکھ لو جھٹلانے والوں کا انجام کیا ہوا. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَآءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ. یاد کرو وہ وقت جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے کہا تھا کہ تم جن کی بندگی کرتے ہو میرا ان سے کوئی تعلق نہیں، میرا تعلق صرف اسی سے ہے جس نے مجھے پیدا کیا، وہی میری رہنمائی کرے گا
اور ابراہیم یہی کلمہ اپنے پیچھے اپنی اولاد میں چھوڑ گیا تاکہ وہ اس کی طرف رجوع کریں، اس کے باوجود جب یہ لوگ دوسروں کی بندگی کرنے لگے تو میں نے ان کو مٹا نہیں دیا، بلکہ میں انہیں اور ان کے باپ دادا کو متائے حیات دیتا رہا، یہاں تک کہ ان کے پاس حق اور کھول کھول کر بیان کرنے والا رسول آ گیا، مگر جب وہ حق ان کے پاس آیا تو انہوں نے کہہ دیا کہ یہ تو جادو ہے اور ہم اس کو ماننے سے انکار کرتے ہیں۔ کہتے ہیں یہ قرآن دونوں شہروں کے بڑے آدمیوں میں سے کسی پر کیوں نہ نازل کیا گیا، یعنی کوئی بڑا سردار ہوتا جو قرآن لے کر آتا۔ اور ہر دور میں آپ دیکھیں کہ ایسے ہی لوگ قرآن کی طرف زیادہ راغب ہوتے ہیں جو بظاہر دنیا میں بہت سرداری کے مقام پر نہیں ہوتے، کیونکہ جو بہت سرداری کے مقام پر ہوتے ہیں ان کے پیٹ بھر چکے ہوتے ہیں اس سرداری سے، لہذا انہیں کسی اور چیز کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی۔ کیا تیرے رب کی رحمت یہ لوگ تقسیم کرتے ہیں، دنیا کی زندگی میں ان کی گزر بسر کے ذرائع تو ہم نے ان کے درمیان تقسیم کیے ہیں، یعنی یہ تو اللہ کی تقسیم ہے، کسی کو مالدار بنایا تو اللہ نے اپنی رحمت سے بنایا، اب اس وجہ سے اس کو اکڑنے اور تکبر کرنے کا تو کوئی موقع نہیں۔ اور ان میں سے کچھ لوگوں کو کچھ دوسرے لوگوں پر ہم نے بدرجہ فوقیت دی ہے تاکہ یہ ایک دوسرے سے خدمت لیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنی خاص رحمت کے ساتھ یہ درجہ بندی کی ہے، ورنہ سب لوگ اگر ایک ہی سٹیٹس کے ہوتے تو پھر کوئی کسی کی مدد نہ کرتا، کسی کے کام نہ آتا، کسی کے آگے نہ جھکتا۔ اور تیرے رب کی رحمت اس دولت سے زیادہ قیمتی ہے جو ان کے رئیس سمیٹ رہے ہیں، اور اگر یہ اندیشہ نہ ہوتا کہ سارے لوگ ایک ہی طریقے کے ہو جائیں گے تو ہم رحمان سے کفر کرنے والوں کے گھروں کی چھتیں اور ان کی سیڑھیاں جن سے وہ اپنے بالا خانوں پر چڑھتے ہیں اور ان کے دروازے اور ان کے تخت جن پر یہ تکیے لگا کر بیٹھتے ہیں کاؤچز سب چاندی اور سونے کے بنوا دیتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی سب کو سونے کا فرنیچر دے دیتا اور سونے کے دروازے اور بہت کچھ، اللہ کے لیے کیا مشکل ہے، سب کو دے کے بھی اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں آتی۔ لیکن پھر ہوتا کیا، زمین میں سرکشی کا، فساد کا بازار عام ہو جاتا۔ یہ تو محض حیات دنیا کی متاع ہے، اور آخرت تیرے رب کے ہاں صرف متقین کے لیے ہے، وہاں ایسا نہیں ہوگا کہ جس کو دنیا میں ملا آخرت میں بھی مل جائے۔ وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَٰنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، جو شخص رحمان کے ذکر سے تغافل برتتا ہے ہم اس پر ایک شیطان مسلط کر دیتے ہیں اور وہ اس کا دوست بن جاتا ہے۔ انڈر لائن کیجیے صاحب، وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَٰنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، جو رحمان کے ذکر سے غفلت برتتا ہے، اللہ کو یاد نہیں کرتا، نماز نہیں پڑھتا، قرآن نہیں پڑھتا، ذکر اذکار نہیں کرتا، تو پھر شیطان اس کو اپنے کنٹرول میں لے لیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس گاؤں یا بستی میں تین لوگ ہوں اور وہ نماز با جماعت کا اہتمام نہ کریں تو شیطان ان پر مسلط ہو جاتا ہے، لہذا تم جماعت کو لازم پکڑو، بھیڑیا ہمیشہ دور رہنے والی اکیلی بکری ہی کو کھاتا ہے، یعنی مردوں کے لیے خاص طور پر جماعت سے نماز نہ پڑھنا شیطان کو بلانے کا اور دعوت دینے اور کنٹرول دینے کا ذریعہ ہے۔ پھر غصہ کرنے والے پر شیطان کا کنٹرول ہو جاتا ہے۔ سلیمان بن سرد رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ دو آدمیوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں جھگڑا کیا، ہم بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے، ایک شخص دوسرے کو غصے کی حالت میں گالی دے رہا تھا اور اس کا چہرہ سرخ تھا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ایک ایسا کلمہ جانتا ہوں کہ اگر یہ پڑھ دے تو اس کا غصہ چلا جائے، یہ کہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ صحابہ نے کہا کہ سنتے نہیں ہو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں، تو اس نے کہا بے شک میں دیوانہ نہیں ہوں، یعنی آپ کی بات کو بھی اس نے اس غصے میں پوری طرح سمجھا نہیں اور اس پر عمل نہیں کیا۔ یہ ڈرنے کی بات ہے کہ ہم کسی بھی چیز سے اتنے کیرے ڈوے ہو جائیں یا کوئی چیز ہمیں اتنا طوفان میں بہا لے جائے کہ شیطان ہم پر قابو پا جائے۔ مل جل کر رہنے والوں پر شیطان قبضہ نہیں کر سکتا، جماعت کی صفیں اکٹھا بنانے والوں کے دل جڑے رہتے ہیں، اور جو لوگ نماز میں صف ٹھیک نہیں بناتے ان کے دل الگ ہو جاتے ہیں۔ پھر اسی طرح جب اللہ کا ذکر نہ کریں تو ہمیں چاہے نماز پڑھنی ہو یا نہ پڑھنی ہو، زیادہ بڑا چیلنج کب آتا ہے، جب نماز نہیں، جب نماز پڑھنی تو سب ٹھیک چل رہا ہوتا ہے، پھر کیا ہوتا ہے، سونے جاگنے کا وقت بھی متاثر ہو جاتا ہے، صبح شام کے اذکار بھی متاثر ہوتے ہیں، اور بھی پھر نیکی کے کاموں میں پھر انسان پیچھے ہونے لگتا ہے، تو اس وقت ایکسٹرا ذکر کریں، کیونکہ اس حالت میں ذکر کرنا منع نہیں ہے، اور بھی زیادہ تسبیحات کریں، یعنی دن میں پانچ اوقات جو نمازوں کے ہوتے ہیں، جب اذان ہو اور لوگ نمازوں کے لیے جا رہے ہوں تو آپ کم از کم کانشیسلی اس وقت اللہ کی تسبیح بیان کریں تاکہ آپ لوزر نہ ہوں۔
اور پھر ذکر میں دین کی تعلیم وغیرہ بھی ہے، دین کا سیکھنا سکھانا بھی ذکر کا ایک حصہ ہے. تو جو شخص اللہ کی کتاب کو سیکھتا سکھاتا نہیں، اسے کوئی تعلق نہیں رکھتا، وہ بھی غافلوں میں شمار ہو جاتا ہے اور پھر اس پر بھی شیطان حاوی ہونے لگتا ہے. وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ، وہ شیطان کیا کرتے ہیں، ان کو سیدھے راستے سے ہٹاتے ہیں. وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ، اور وہ اپنی جگہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ٹھیک جا رہے ہیں. یہ سب سے بڑی مشکل ہے کہ غلط کرنے والے اپنے آپ کو ٹھیک سمجھیں. آخر کار جب یہ شخص ہمارے ہاں پہنچے گا تو اپنے شیطان سے کہے گا، کاش میرے اور تیرے درمیان مشرق اور مغرب کا بودھ ہوتا، تو بدترین ساتھی نکلا. اس وقت ان لوگوں سے کہا جائے گا کہ جب تم ظلم کر چکے تو آج یہ بات تمہارے لیے کچھ بھی نافع نہیں کہ تم اور تمہارے شیاطین عذاب میں مشترک ہیں. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اب آپ بہروں کو سنائیں گے یا اندھوں اور سری گمراہی میں پڑے ہوئے لوگوں کو راہ دکھائیں گے؟ اب تو ہمیں ان کو سزا دینی ہے، خواہ تمہیں دنیا سے اٹھا لیں یا تم کو آنکھوں سے ان کا وہ انجام دکھا دے جس کا ہم نے ان سے وعدہ کیا ہے. ہمیں ان پر پوری قدرت حاصل ہے. تم بہرحال اس کتاب کو مضبوطی سے تھامے رہو جو وحی کے ذریعے سے تمہارے پاس بھیجی گئی ہے، یقیناً تم سیدھے راستے پر ہو. حقیقت یہ ہے کہ یہ کتاب تمہارے لیے اور تمہاری قوم کے لیے ایک بہت بڑا شرف ہے، اور ان قریب تم لوگوں کو اس کی جواب دہی کرنی ہوگی، اس نعمت کا شکرانہ ادا کرنا چاہیے. تم سے پہلے ہم نے جتنے رسول بھی بھیجے تھے ان سب سے پوچھ دیکھو، کیا ہم نے رحمان کے سوا کچھ دوسرے معبود بھی مقرر کیے تھے کہ ان کی بندگی کی جائے؟ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنی نشانیوں کے ساتھ فرعون اور اس کے آیان سلطنت کے پاس بھیجا، اور اس نے جا کر کہا کہ میں رب العالمین کا رسول ہوں. پھر جب اس نے ہماری نشانیاں ان کے سامنے پیش کی تو وہ ٹھٹھے مارنے لگے، ہنسنے لگے، مذاق اڑانے لگے. ہم ایک پر ایک ایسی نشانی ان کو دکھاتے چلے گئے جو پہلی سے بڑھ چڑھ کر تھی، اور ہم نے ان کو عذاب میں دھر لیا تاکہ وہ اپنی روش سے باز آئیں. ہر عذاب کے موقع پر وہ کہتے کہ اے ساحر، اپنے رب کی طرف سے جو منصب تجھے حاصل ہے اس کی بنا پر ہمارے لیے اس سے دعا کر. یہ بھی تکبر سے کہ تم اللہ سے دعا کرو ہمارے لیے، ہم ضرور راہ راست پر آ جائیں گے. مگر جو ہی کہ ہم ان پر سے عذاب ہٹا دیتے وہ اپنی بات سے پھر جاتے، پھر وعدہ خلافی کرتے. ایک روز فرعون نے اپنی قوم کے درمیان پکار کر کہا، یا قومی علیس لی ملک مصر، اے لوگو کیا مصر کی بادشاہی میری نہیں، اور یہ نہریں میرے نیچے نہیں بہ رہی؟ کیا تم لوگوں کو نظر نہیں آتا میں بہتر شخص ہوں یا یہ شخص جو ذلیل اور حقیر ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ ہے، اور اپنی بات کھول کر بیان بھی نہیں کر سکتا. کیوں نہ اس پر سونے کے کنگن اتارے گئے یا فرشتوں کا ایک دستہ اس کی اردلی میں نہ آیا. یعنی لوگ صرف دنیاوی مال و متاع رکھنے والے کو ہی بڑا سمجھتے ہیں. لوگوں کو کہاں سے پہچانا جاتا ہے؟ ان کے گھروں سے، گاڑیوں سے، ان کے سٹیٹس سے، فون کون سا ہے. مختلف چیزوں کے معیار ہر دور میں ہوتے ہیں جن سے بھی لوگ پہچانے جاتے ہیں. فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين، اس نے اپنی قوم کو ہلکا سمجھا اور انہوں نے اس کی اطاعت کی، بات مانی. در حقیقت وہ تھے ہی فاسق لوگ. آخر کار جب انہوں نے ہمیں غضبناک کر دیا تو ہم نے ان سے انتقام لے لیا اور ان کو اکٹھا غرق کر دیا، اور بعد والوں کے لیے پیش رو اور نمونہ عبرت بنا کر رکھ دیا. ولما ضرب ابن مریم مثلا اذا قومك منه يصدون وقالوا آلهتنا خير ام هو ما ضربوه لك الا جدلا بل هم قوم خصمون. اور جو ہی کہ ابن مریم کی مثال دی گئی، تمہاری قوم کے لوگوں نے اس پر غل مچا دیا اور کہنے لگے کہ ہمارے معبود اچھے ہیں یا وہ؟ یہ مثال وہ تمہارے سامنے محض کج بحثی کے لیے لائے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ یہ ہیں ہی جھگڑالو لوگ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا کہ لیس احد یعبد من دون اللہ فیہ خیر، کہ اللہ کے علاوہ جس کسی کی بھی عبادت کی جاتی ہے اس میں کوئی خیر نہیں. تو مخالفین نے کہا کہ عیسائی جو عیسیٰ علیہ السلام کو پوچھتے ہیں اور اللہ کا بیٹا مانتے ہیں، کیا ان میں بھی کوئی خیر نہیں؟ یعنی اب یہ بڑا ٹرکی سا سوال تھا کہ اچھا پیغمبروں میں تو خیر ہوتی ہے، تو اب کیا کیا جائے؟ تو اس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ محض کج بحثی ہے، یعنی ایسی باتیں کوئی دلیل نہیں ہوا کرتی. حقیقت یہ ہے کہ یہ ہیں ہی جھگڑالو لوگ. ایسی باتیں کرنے میں انہیں بہت مزہ آتا ہے. ابن مریم اس کے سوا کچھ نہ تھا کہ ایک بندہ تھا جس پر ہم نے انعام کیا اور بنی اسرائیل کے لیے اپنی قدرت کا ایک نمونہ بنا دیا. ہم چاہیں تو تم سے فرشتے پیدا کر دیں جو زمین میں تمہارے جانشین ہوں، یعنی تمہارے بچے فرشتے پیدا ہو جائیں اور جو تمہارے بعد زمین میں آ جائیں.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. اور وہ دراصل قیامت کی ایک نشانی ہے، کون؟ عیسیٰ علیہ السلام، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کا دوبارہ آنا بھی قرب قیامت میں ہوگا. بس تم اس میں شک نہ کرو اور میری بات مان لو، یہی سیدھا راستہ ہے. یعنی پھر جب انہوں نے اس طرح کی بات کی تو اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کی خاص شان بیان کر دی کہ اللہ تعالیٰ ان کو کیسے اعزاز عطا کریں گے. ایسا نہ ہو کہ شیطان تم کو اس سے روک دے، کہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. اور جب عیسیٰ علیہ السلام سری نشانیاں لیے ہوئے آئے تھے تو اس نے کہا تھا کہ میں تم لوگوں کے پاس حکمت لے کر آیا ہوں، اور اس لیے آیا ہوں کہ تم پر بعض ان باتوں کی حقیقت کھول دوں جن میں تم اختلاف کر رہے ہو. لہذا تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو. حقیقت یہ ہے کہ اللہ ہی میرا رب ہے اور تمہارا رب بھی، اسی کی تم عبادت کرو، یہی سیدھا راستہ ہے. مگر اس کی اس صاف تعلیم کے باوجود گروہوں نے آپس میں اختلاف کیا، پس تباہی ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ظلم کیا ایک دردناک عذاب کے دن سے. هل ينظرون الا الساعه ان تاتيهم بغته وهم لا يشعرون، کیا یہ لوگ بس اب اس چیز کے منتظر ہیں کہ اچانک ان پر قیامت آ جائے اور انہیں خبر بھی نہ ہو. وہ دن جب آئے گا تو متقین کو چھوڑ کر باقی سب دوست ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے. الاخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقين. تو یاد رکھیے، دوستی کی بنیاد صرف ایمان اور تقویٰ ہونی چاہیے، ورنہ یہ دوستی عارضی ہے، صرف دنیا کی حد تک ہے، آخرت میں ساتھ نہ دے گی. جندب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کے وصال یعنی وفات سے 5 دن پہلے آپ سے سنا تھا. آپ فرما رہے تھے کہ میں اللہ تعالیٰ کے سامنے اس چیز سے بری ہوں کہ تم میں سے کسی کو اپنا دوست بناؤں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنا خلیل بنایا ہے، جیسا کہ اس نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خلیل بنایا. اگر میں اپنی امت میں سے کسی کو اپنا خلیل بناتا تو ضرور ابو بکر کو بناتا. یعنی اس سے کیا پتہ چلتا کہ آپ کی دوستی کا معیار کیا تھا؟ تقویٰ. اور اس دوستی کا فائدہ کیا ہوگا؟ یعنی جہاں غیر اللہ کے نام پر یا کسی اور مقصد کے لیے دوستی کا نقصان ہے، وہاں اللہ کے نام پر کی ہوئی دوستی کا فائدہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فرمائے گا، کہاں ہیں آپس میں محبت کرنے والے؟ میرے جلال کی قسم، آج کے دن میں ان کو اپنے سائے میں رکھوں گا جس دن میرے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا. تو اس لیے دوستی کے معاملے میں بہت کیئرفل رہنا چاہیے. اگر کسی ایسے شخص سے دوستی ہے جو خدا سے نہیں ڈرتا تو دوستی چھوڑ دے، ورنہ وہ آپ کو بھی ایک دن بھٹکا کے لے جائے گا، بہا کے لے جائے گا. یا عباد لا خوف علیکم الیوم ولا انتم تحزنون. اس روز ان لوگوں سے جو ہماری آیات پر ایمان لائے تھے اور مطیع فرما بن کر رہے تھے کہا جائے گا، اے میرے بندو، آج تمہارے لیے کوئی خوف نہیں اور نہ تمہیں کوئی غم لاحق ہوگا. داخل ہو جاؤ جنت میں، تم اور تمہاری بیویاں، تمہیں خوش کر دیا جائے گا. ان کے آگے سونے کے تھال اور ساغر گردش کرائے جائیں گے، اور ہر من بھاتی اور نگاہوں کو لذت دینے والی چیز وہاں موجود ہوگی. ان سے کہا جائے گا، تم اب یہاں ہمیشہ رہو گے، تم اس جنت کے وارث ہو اپنے اعمال کی وجہ سے جو تم دنیا میں کرتے رہے. تمہارے لیے یہاں بکثرت فواقع موجود ہیں جنہیں تم کھاؤ گے. یعنی جنت کی یہاں پر خوبیاں بیان کی گئی ہیں. جنت کے جو برتن ہیں وہ سونے کے ہوں گے، اور کسی کی جنت کے چاندی کے ہوں گے. آپ نے فرمایا ان کے برتن سونے کے ہوں گے، ان کے کنگھے سونے چاندی کے ہوں گے، ان کی انگیٹھیوں کا ایندھن اود ہوگا. یعنی جنت میں ہر طرح کی عیش و عشرت ہوگی. اس کے برعکس دوسرے لوگ، ان المجرمین فی عذاب جہنم خالدون لا یفتر عنہم وہم فیہ مبلسون. رہے مجرمین تو وہ ہمیشہ جہنم کے عذاب میں مبتلا رہیں گے، کبھی ان کے عذاب میں کمی نہ ہوگی اور وہ اس میں مایوس پڑے ہوں گے. ان پر ہم نے ظلم نہیں کیا بلکہ وہ خود ہی اپنے اوپر ظلم کرتے رہے. وہ پکاریں گے، اے مالک، تیرا رب ہمارا کام ہی تمام کر دے تو اچھا ہے. وہ جواب دے گا، تم یوں ہی پڑے رہو، ہم تمہارے پاس حق لے کر آئے تھے مگر تم میں سے اکثر کو حق ہی ناگوار تھا. تھوڑی دیر کے لیے امیجن کیجئے کہ جہنم والے جہنم میں مدد کے لیے پکار رہے ہیں، اور تو کوئی آس پاس دکھائی نہیں دیتا. تو جہنم کا جو داروغہ ہے جس کا نام مالک ہے، اس کا یہاں ذکر کیا جا رہا ہے نا، ونا دو یا مالک،
وہ پکاریں گے اے مالک لیقضی علینا ربک، اپنے رب سے کہو ہمارا کام تمام کر دے، ہمیں موت دے دے، ہم ختم ہونا چاہتے ہیں. وہ کیا کہے گا؟ انکم ماکثون، نہیں نہیں ختم کہاں ہونا ہے، ہمیشہ یہی رہو گے. اللہ اللہ. اور یہ جو جواب دے گا یہ بھی آپ کو معلوم ہے کتنی دیر کے بعد دے گا؟ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ بے شک جہنمی لوگ مالک کو پکاریں گے، داروغہ جہنم کو، تو وہ انہیں 40 سال تک جواب ہی نہیں دے گا، ان کی طرف دیکھے گا بھی نہیں. آپ کسی کو مصیبت میں پکار رہے ہوں اور وہ سنے ہی نہ، کیا کیفیت ہوگی؟ پھر وہ جواب دے گا تو کہیں گے انکم ماکثون، تم نے یہی رہنا ہے، ختم نہیں ہو سکتے. پھر وہ اپنے رب کو پکاریں گے، کہیں گے اے ہمارے رب ہمیں اس میں سے نکال دے، اگر ہم نے دوبارہ اس طرح کیا تو بے شک ہم ظالم ہوں گے. تو وہ انہیں دنیا کی طرح جواب نہیں دے گا، پھر وہ فرمائے گا اس میں ذلیل و خوار ہو کر پڑے رہو اور کوئی بات نہ کرو. پھر وہ لوگ مایوس ہو جائیں گے، ڈپریشن میں چلے جائیں، لیکن وہ بھی ان کو فائدہ کچھ نہ دے گا. دیکھیں آج رب سنتا ہے، آج رب کے فرشتے ہمارے لیے دعائیں کرتے ہیں، آج فکر کرنی چاہیے، آج کچھ کر لینا چاہیے، اور ایک ایک چیز اپنی زندگی سے وہ نکال دینی چاہیے جو جہنم میں لے جانے کا باعث ہے، چاہے سود ہے، چاہے شراب ہے، چاہے زنا ہے، چاہے جھوٹ ہے، چاہے غیبت ہے، کوئی بھی چیز، ان چیزوں سے بہت دور بھاگنا چاہیے. کیونکہ انسان ان کو صحیح سمجھ کے کرتا ہے کہ اس کی ضرورت ہے. بھئی کبھی ضرورت کے بغیر بھی کسی نے غیبت کی؟ تو یہ جتنے بھی کبیرہ گناہ ہیں انسان کو ڈبونے والے. تو جب انسان ایسا کرتا ہے تو پھر وہ کیا سمجھتا ہے، جسٹیفائی کر لیتا ہے اپنے آپ کو کہ میں تو بالکل صحیح کر رہا ہوں، میں توبہ بھی نہیں کرتا. جو اپنے غلط عمل کو صحیح سمجھتا ہے وہ توبہ نہیں کرتا، جو توبہ نہیں کرتا وہ پھر سزا بھگتے گا. تو ہم کسی بھول میں نہ رہ جائیں، کسی دھوکے کا شکار نہ ہو، یعنی اپنے ہی نفس کے دھوکے کا. کیونکہ نفس جو ہے بڑا شاطر ہے، طرح طرح کی تاویلیں کر لاتا ہے غلط کام کو کرنے کے لیے اور پھر اس پہ جم جانے کے لیے کہ اور بھی تو لوگ ایسے ہی کرتے ہیں، تم نے کر لیا تو کیا، تم اکیلے تھوڑی جہنم میں جاؤ گے، یہ سب لوگ بھی تو جائیں گے. بھئی ہر ایک کا اپنا اپنا ہوگا، وہ آپ کو تھوڑی چھڑائیں گے وہاں. اصل بات یہ کہ ہم آخرت پر ایمان ہی پوری طرح نہیں رکھتے ہیں، اس کو سچ نہیں سمجھتے. اگر سچ سمجھے تو واقعی ہمارے اندر تقویٰ آ جائے. لقد جئناکم بالحق، البتہ تحقیق ہم تمہارے پاس حق لے کر آئے تھے. ولکن اکثرکم للحق کارہون، لیکن تمہاری اکثریت حق کو ہی ناپسند کرنے والی تھی. آج بھی آپ دیکھیں کہ لوگوں کو حق پسند نہیں آیا تھا، سچی بات نہیں اچھی لگتی ان کو، اسی لیے عموماً لوگ دوسرے کے منہ پہ سچی بات کرتے بھی نہیں. پھر کیا ان لوگوں نے کوئی اقدام کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے؟ اچھا تو ہم بھی پھر ایک فیصلہ کیے دیتے ہیں. کیا انہوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہم ان کی راز کی باتیں اور ان کی سرگوشیاں سنتے نہیں ہیں؟ ہم سب کچھ سن رہے ہیں اور ہمارے فرشتے ان کے پاس ہی لکھ رہے ہیں. ورسلنا لدیہم یکتبون، ان سے کہو اگر واقعی رحمان کی کوئی اولاد ہوتی تو سب سے پہلے عبادت کرنے والا میں ہوتا. پاک ہے آسمانوں اور زمین کا فرما روا، عرش کا مالک، ان ساری باتوں سے جو یہ لوگ اس کی طرف منسوب کرتے ہیں. اچھا انہیں اپنے باطل خیالات میں غرق اور اپنے کھیل میں منہمک رہنے دو، یہاں تک کہ وہ اپنا وہ دن دیکھ لیں جس کا انہیں خوف دلایا جا رہا ہے. وہی ایک آسمان میں بھی الہ ہے اور زمین میں بھی ایک الہ، وہی حکیم اور علیم ہے، بہت بالا و برتر ہے وہ جس کے قبضے میں زمین اور آسمانوں اور ہر اس چیز کی بادشاہت ہے جو زمین و آسمان کے درمیان پائی جاتی ہے، اور وہی قیامت کی گھڑی کا علم رکھتا ہے اور اسی کی طرف تم سب پلٹائے جانے والے ہو. اس کو چھوڑ کر یہ لوگ جنہیں پکارتے ہیں وہ کسی شفاعت کا اختیار نہیں رکھتے الا یہ کہ کوئی علم کی بنا پر حق کی شہادت دے. اور اگر تم ان سے پوچھو کہ انہیں کس نے پیدا کیا تو یہ خود کہیں گے کہ اللہ نے، پھر کہاں سے دھوکہ کھا رہے ہیں؟ قسم ہے رسول کے اس قول کی کہ اے رب یہ لوگ ہیں جو مان کر نہیں دیتے. فاصفح عنہم وقل سلام فسوف یعلمون، اچھا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے درگزر کیجئے اور کہہ دیجئے کہ سلام ہے تمہیں، ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا کہ حقیقت کیا ہے. سورۃ الدخان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم والکتاب المبین.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. سورة الدخان مكي سورة ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم والکتاب المبین. انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین فیہا یفرق کل امر حکیم امرا من عندنا انا کنا مرسلین. حامیم قسم ہے اس کتاب مبین کی کہ ہم نے اسے ایک بڑی خیر و برکت والی رات میں نازل کیا ہے، کیونکہ ہم لوگوں کو متنبہ کرنے کا ارادہ رکھتے تھے. یہ وہ رات تھی جس میں ہر معاملے کا حکیمانہ فیصلہ ہمارے حکم سے صادر کیا جاتا ہے. ہم ایک رسول بھیجنے والے تھے تیرے رب کی رحمت کے طور پر، یقیناً وہی سب کچھ سننے اور جاننے والا ہے. یہاں اس رات کا ذکر کیا گیا ہے جس میں قرآن مجید نازل کیا گیا، اور وہ رات ہے رمضان کی ایک رات، شعبان کی نہیں. حدیث میں آتا ہے ابراہیم علیہ السلام کے صحیفے رمضان کی پہلی رات نازل ہوئے، تورات 6 رمضان کو، انجیل رمضان کے 13 دن گزرنے کے بعد 14 تاریخ کو، زبور 29 رمضان کو، اور قرآن 24 دن گزرنے کے بعد یعنی 25ویں رات کو. تو یہی رات جس میں قرآن نازل ہوا اسی کو لیلۃ المبارکہ کہا جا رہا ہے، اور اس رات میں ہر اہم معاملے کا فیصلہ بھی کیا جاتا ہے. اسے لیلۃ القدر بھی کہا جاتا ہے. بعض لوگوں نے اسے شعبان کی 15ویں تاریخ قرار دیا ہے جو کہ درست نہیں ہے. اس کی تفصیل معلوم کرنے کے لیے پیمفلیٹ چھاپا گیا، کیونکہ جب بھی یہ حکم بتایا جاتا ہے لوگوں کے اندر ایک کھلبلی مچ جاتی ہے. تو پھر وہ جو اتنی ساری حدیثیں ہیں کہ اس رات قسمتوں کے فیصلے ہوتے ہیں اور پوری رات جا کے عبادت کرنی چاہیے اور نوافل پڑھنے چاہیے، تو ان سب باتوں کی حقیقت کیا ہے؟ تو اس کی حقیقت شعبان المعظم کے اس کتابچے میں موجود ہے، آپ تفصیلات پڑھ سکتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے اس رات یعنی قرآن مجید کیوں اتارا؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ رسول بھیجنے والے تھے اور بندوں کی ہدایت کا سامان کرنے والے تھے. یہ کتاب بندوں کو راہ دکھانے کے لیے آئی ہے. آسمان و زمین کا رب، ہر اس چیز کا رب جو آسمان و زمین کے درمیان ہے، اگر تم لوگ واقعی یقین رکھنے والے ہو، کوئی معبود اس کے سوا نہیں، وہی زندگی عطا کرتا ہے، وہی موت دیتا ہے، تمہارا رب اور تمہارے ان پہلوں کا رب جو پہلے گزر چکے ہیں، مگر فی الواقع ان لوگوں کو یقین نہیں بلکہ یہ اپنے شک میں پڑے کھیل رہے ہیں. یعنی آخرت جیسی سنجیدہ حقیقت کے بارے میں سوچنے، سمجھنے، جاننے اور اس کے مطابق اپنے عمل کو بدلنے کی بجائے اس کے بارے میں غفلت کا شکار ہیں، اور اسی وجہ سے دنیا انجوائے کر رہے ہیں. فَرْتَقِبْ يَوْمَ تَأْتِ السَّمَاءُ بِدُخَانٍ مُبِينٍ، اچھا انتظار کرو اس دن کا جب آسمان صریح دھواں لیے ہوئے آئے گا اور وہ ان لوگوں پر چھا جائے گا، یہ ہے دردناک سزا. اب کہتے ہیں کہ پروردگار ہم پر سے یہ عذاب ٹال دے، ہم ایمان لاتے ہیں، ان کی غفلت کہاں دور ہوتی ہے؟ ان کا حال تو یہ ہے کہ ان کے پاس رسول مبین آ گیا ہے، یعنی جو حق کو کھول کے بیان کرتا ہے، پھر بھی یہ اس کی طرف ملتفت نہ ہوئے اور کہا یہ تو سکھایا پڑھایا باولا ہے، یعنی پیغمبر کو نعوذ باللہ اس طرح کے خطاب دے رہے ہیں. ہم ذرا عذاب ہٹائے دیتے ہیں، تم لوگ پھر وہی کچھ کرو گے جو پہلے کر رہے تھے. جس روز ہم بڑی ضرب لگائیں گے، اشارہ ہے جنگ بدر کی طرف، وہ دن ہوگا جب ہم تم سے انتقام لیں گے. وَلَقَدْ فَتَنَّا قَبْلَهُمْ قَوْمَ فِرْعَوْنَ وَجَاءَهُمْ رَسُولٌ كَرِيمٌ، ہم ان سے پہلے فرعون کی قوم کو اسی آزمائش میں ڈال چکے ہیں. ان کے پاس ایک نہایت شریف رسول آیا، موسیٰ علیہ السلام، اور اس نے کہا اللہ کے بندوں کو میرے حوالے کر دو، بنی اسرائیل کو آزاد کر دو، میں تمہارے لیے ایک امانت دار رسول ہوں، اللہ کے مقابلے میں سرکشی نہ کرو،
میں تمہارے سامنے اپنی معموریت کی صریح سند پیش کرتا ہوں، اور میں اپنے رب اور تمہارے رب کی پناہ لے چکا ہوں اس سے کہ تم مجھ پر حملہ آور ہو. اب اگر تم میری بات نہیں مانتے تو مجھ پر ہاتھ ڈالنے سے باز رہو. آخر کار اس نے اپنے رب کو پکارا کہ یہ لوگ مجرم ہیں. جواب دیا گیا، اچھا تو راتوں رات میرے بندوں کو لے کر چل پڑو، تم لوگوں کا پیچھا کیا جائے گا. سمندر کو اس کے حال پر کھلا چھوڑ دو. وترک البحر رہوا انہم جند مغرقون، یہ سارا لشکر غرق ہونے والا ہے. اور پھر وہی ہوا جو بتایا گیا. اور اس کے بعد پیچھے کیا رہا؟ کم ترکو من جنات و عیون، کتنے ہی باغ اور چشمے اور کھیت اور شاندار محل تھے جو وہ چھوڑ گئے، کتنے ہی عیش کے سرو سامان جن میں وہ مزے کر رہے تھے ان کے پیچھے دھرے رہ گئے. یہ ہوا ان کا انجام، اور ہم نے دوسروں کو ان چیزوں کا وارث بنا دیا. پھر نہ آسمان ان پر رویا اور نہ زمین روئی. نہ آسمان رویا نہ زمین روئی، نہیں کسی کو بھی کوئی ہمدردی نہیں تھی ایسے مجرموں سے، اور ذرا سی مہلت بھی ان کو نہ دی گئی. اس طرح بنی اسرائیل کو ہم نے سخت ذلت کے عذاب فرعون سے نجات دی، جو حد سے گزر جانے والوں میں فی الواقع بڑے اونچے درجے کا آدمی تھا، اور ان کی حالت جانتے ہوئے ان کو دنیا کی دوسری قوموں پر ترجیح دی، اور انہیں ایسی نشانیاں دکھائیں جن میں صریح آزمائش تھی. ان ہؤلاء یقولون، یہ لوگ کہتے ہیں یقیناً ان ہی الا موتتنا الاولى وما نحن بمنشرین، ہماری موت بس پہلی موت کے سوا اور کچھ نہیں، اس کے بعد ہم دوبارہ اٹھائے جانے والے نہیں. آج بھی آپ دیکھیں کہ بہت سے لوگ اس عقیدے پر ہیں کہ ہم مرنے کے بعد دوبارہ نہیں اٹھائے جائیں گے، اور مرنا ہی خاتمے کا نام ہے. اور اس کے لیے وہ دلیل کیا پیش کرتے ہیں کہ جو اب تک ہمارے باپ دادا فوت ہو چکے ہیں وہ تو اب تک واپس نہیں آئے، تو اب ہم کیسے واپس آئیں گے؟ اگر تم سچے ہو تو اٹھا لاؤ ہمارے باپ دادا کو، یہ بہتر ہے یا تبا کی قوم اور اس سے پہلے کے لوگ؟ ہم نے ان کو اسی بنا پر تباہ کیا تھا کہ وہ مجرم ہو گئے تھے. یہ آسمان اور زمین اور ان کے درمیان کی چیزیں ہم نے کچھ کھیل کے طور پر نہیں بنا دی، ان کو ہم نے برحق پیدا کیا ہے. مگر اکثر لوگ جانتے نہیں کہ زمین و آسمان اور پھر انسانوں کی پیدائش کا کوئی مقصد ہے. ان سب کے اٹھائے جانے کے لیے طے شدہ وقت فیصلے کا دن ہے، وہ دن جب کوئی عزیز قریب اپنے کسی عزیز قریب کے کچھ بھی کام نہ آئے گا، اور نہ کہیں سے انہیں کوئی مدد پہنچے گی سوائے اس کے کہ اللہ ہی کسی پر رحم کرے، وہ زبردست اور رحیم ہے. ان شجرت الزقوم طعام الاثیم کالمہل یغلی فی البطون کغلی الحمیم خذوه فاعتلوه الى سواء الجحیم. استغفر اللہ. زقوم کا درخت، انتہائی کڑوا درخت، تھور کا درخت، گناہگار کا کھاجا ہوگا، تیل کی تلچھٹ جیسا، پیٹ میں اس طرح جوش کھائے گا جیسے کھولتا ہوا پانی ابلتا ہو. پکڑو اسے اور رگیتتے ہوئے لے جاؤ اس کو جہنم کے بیچوں بیچ، اور انڈیل دو اس کے سر پر کھولتے پانی کا عذاب، چکھو اس کا مزہ. بڑا زبردست عزت دار آدمی ہے تو، یہ اس کی سزا ہے جو انا کی خاطر، عزت کی خاطر غلط کام کرتا رہا. یہ وہ چیز ہے جس کے آنے میں تم لوگ شک رکھتے تھے. یہ جو کھولتے ہوئے پانی کا عذاب ہے یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے. کبھی آپ نے ٹیپ کھولی اور ایک دم ابلتا پانی آ گیا، ایسا کوئی وقت یاد کرے، یا ابلتے پانی کی بھاپ ہی پڑ گئی، کتنا تکلیف دہ لمحہ ہوتا ہے. یہاں پر جہنمیوں کی ایک ایسی قسم بتائی جا رہی ہے جن کے سر پہ ابلتا ہوا پانی ڈالا جائے گا مزید عذاب کے طور پر، کیونکہ یہ بہت تکبر والا شخص تھا. دحاق کہتے ہیں جو شخص شراب کا عادی رہا ہو، شراب کا عادی، اور اسی حال میں مر گیا، توبہ نہیں کی، جب وہ دنیا سے رخصت ہوگا تو اس کے چہرے پر گرم پانی ڈالا جائے گا، یعنی اس کی جان نکالتے ہوئے بھی، کیونکہ انسان کو نظر نہیں آتا لیکن نافرمانی کی سزا سخت ہے. تو انسان کو ڈرتے ہوئے، توبہ کرتے ہوئے زندگی بسر کرنی چاہیے. ان المتقین فی مقام امین، بے شک متقی لوگ امن والی جگہ میں ہوں گے. باغوں اور چشموں میں حریر و دیبا کے لباس پہنے آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے، یہ ہوگی ان کی شان. اور ہم گوری گوری آہو چشم عورتیں ان سے بیاہ دیں گے. وہاں وہ اطمینان سے ہر طرح کی لذیذ چیزیں طلب کریں گے. وہاں موت کا مزہ وہ کبھی نہ چکھیں گے. بس دنیا میں جو موت آ چکی سو آ چکی، اور اللہ اپنے فضل سے ان کو جہنم کے عذاب سے بچا دے گا.
یہی بہت بڑی کامیابی ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے اس کتاب کو تمہاری زبان میں آسان بنا دیا ہے تاکہ یہ لوگ نصیحت حاصل کریں، اب تم بھی انتظار کرو، یہ بھی منتظر ہیں. فرتقب انہم مرتقبون، کہ کامیابی کس کی ہوتی ہے. سورۃ الجاثیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حم تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم. ان فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین وفی خلقکم وما یبث من دابة آیات لقوم یوقنون. واختلاف اللیل والنہار وما وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. سورة الجاثیہ مکی سورت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم. حامیم اس کتاب کا نزول اللہ کی طرف سے ہے جو زبردست اور حکیم ہے. حقیقت یہ ہے کہ آسمانوں اور زمین میں بے شمار نشانیاں ہیں ایمان لانے والوں کے لیے، اور تمہاری اپنی پیدائش میں اور ان حیوانات میں جن کو اللہ زمین میں پھیلا رہا ہے بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو یقین لانے والے ہیں. اور شب و روز کے فرق اور اختلاف میں اور اس رزق میں جسے اللہ آسمان سے نازل فرماتا ہے، پھر اس کے ذریعے سے مردہ زمین کو جلا اٹھاتا ہے، اور ہواؤں کی گردش میں بہت نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں. یہ اللہ کی نشانیاں ہیں جنہیں ہم تمہارے سامنے ٹھیک ٹھیک بیان کر رہے ہیں. اب آخر اللہ اور اس کی آیات کے بعد اور کون سی بات ہے جس پر یہ لوگ ایمان لائیں گے. ویل لکل افاق اثیم یسمع آیات اللہ تتلا علیہ ثم یصر مستکبرا. تباہی ہے ہر اس جھوٹے بد اعمال شخص کے لیے جس کے سامنے اللہ کی آیات پڑھی جاتی ہیں اور وہ ان کو سنتا ہے، پھر پورے استکبار کے ساتھ اپنے کفر پر اس طرح اڑا رہتا ہے کہ گویا اس نے ان کو سنا ہی نہ تھا. ایسے شخص کو دردناک عذاب کا مجدہ سنا دو. ہماری آیات میں سے کوئی بات جب اس کے علم میں آتی ہے تو وہ ان کا مذاق بنا لیتا ہے. ایسے سب لوگوں کے لیے ذلت کا عذاب ہے، ان کے آگے جہنم ہے. جو کچھ بھی انہوں نے دنیا میں کمایا اس میں سے کوئی چیز ان کے کسی کام نہ آئے گی، نہ ان کے وہ سرپرست ہی ان کے لیے کچھ کر سکیں گے جنہیں اللہ کو چھوڑ کر انہوں نے اپنا ولی بنا رکھا ہے، ان کے لیے بڑا عذاب ہے. یہاں اس شخص کی سزا بتائی گئی ہے جو اللہ کے کلام کے مقابلے میں تکبر کرتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ قرآن مجید میں موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا واقعہ سب سے زیادہ آتا ہے، ہر ہر پارے میں وہ واقعہ، تک کہ تیسویں پارے میں بھی اس کا ذکر ہے. کیا وجہ ہے؟ فرعون کا تکبر، حق کو قبول نہ کرنا، سرکشی، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے مقابلے میں خود کو خدا سمجھنا، لوگوں کو غلام بنا کے رکھنا، اپنے کنٹرول میں رکھنا، اور کسی خیر اور حق کی بات پہ جھک کے نہ دینا، اور جو مخالفت کرے اس کو سزا دینا شروع کر دینا. یہ ساری متکبرانہ علامات، اتنے بڑے بڑے معجزے دکھائے گئے، اتنی نشانیاں دی گئی موسیٰ علیہ السلام کو، کسی ایک بات کو بھی وہ نہیں مانا. تو ایسے لوگ، یعنی فرعونیت رکھنے والے لوگ، جن کے اندر اکڑ ہو، جن کے اندر جھکنے کی کوئی صلاحیت نہ ہو، جو اللہ کی آیات سن کے مذاق اڑا دیں، ان کے لیے دردناک عذاب ہے.
وہ فرعون کی روش پہ چل رہے ہیں، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو تکبر سخت ناپسند ہے. انسان کو ہمیشہ ہمبل رہنا چاہیے، ہمیشہ سوچنا چاہیے کہ میرا رب کیا چاہتا ہے مجھ سے، کہیں میں اس کی کوئی نافرمانی نہ کروں، کہیں ایسی چیز نہ ہو کہ وہ کچھ چاہتا اور میں اس کے مقابلے میں کچھ اور چاہتی ہوں، اللہ کی مرضی اور میری مرضی فرق ہو جائے، یہ تو مجھ سے برداشت ہی نہیں ہو سکتا. اسی لیے تم کہتے رضیت باللہ ربن، اللہ میں تیرے رب ہونے پہ راضی ہوں، جو تو مجھ سے چاہتا ہے میں وہی چاہتی ہوں، اس کے علاوہ کچھ اور نہیں. ھذا ھدا، یہ قرآن سراسر ہدایت ہے، سراسر ہدایت، اور ان لوگوں کے لیے بلا کا دردناک عذاب ہے جنہوں نے اپنے رب کی آیات کو ماننے سے انکار کیا ہے. وہ اللہ ہی تو ہے جس نے تمہارے لیے سمندر کو مسخر کیا تاکہ اس کے حکم سے کشتیاں اس میں چلیں، اور تم اس کا فضل تلاش کرو اور شکر گزار رہو. اس نے زمین اور آسمانوں کی ساری ہی چیزوں کو تمہارے لیے مسخر کر دیا، سب کچھ اپنے پاس سے. اس میں بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرنے والے ہیں. قل للذین آمنوا یغفروا للذین لا یرجون ایام اللہ لیجزی قوما بما کانوا یکسبون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایمان لانے والوں سے کہہ دیجئے کہ جو لوگ اللہ کی طرف سے برے دن آنے کا کوئی اندیشہ نہیں رکھتے، ان کی حرکتوں پر درگزر سے کام لیں، ان کو اگنور کر دیں، تاکہ اللہ خود ایک گروہ کو اس کی کمائی کا بدلہ دے. جو کوئی نیک عمل کرے گا اپنے ہی لیے کرے گا، اور جو برائی کرے گا وہ آپ ہی اس کا خمیازہ بھگتے گا. پھر جانا تو سب کو اپنے رب ہی کی طرف ہے. اس سے پہلے بنی اسرائیل کو ہم نے کتاب اور حکم اور نبوت عطا کی تھی، ان کو ہم نے عمدہ سامان زیست سے نوازا، یعنی دنیا میں اچھے رہن سہن کے مواقع دیے، دنیا بھر کے لوگوں پر انہیں فضیلت عطا کی، دین کے معاملے میں انہیں واضح ہدایات دے دی. پھر جو اختلاف ان کے درمیان رونما ہوا وہ ناواقفیت کی وجہ سے نہیں، بلکہ علم آ جانے کے بعد ہوا، اور اس بنا پر ہوا کہ وہ آپس میں ایک دوسرے پر زیادتیاں کرنا چاہتے تھے. اللہ قیامت کے روز ان معاملات کا فیصلہ فرما دے گا جن میں وہ اختلاف کرتے رہے ہیں. اس کے بعد اب اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تم کو دین کے معاملے میں ایک صاف شاہراہ شریعت پر قائم کیا ہے، لہذا تم اسی پر چلو اور ان لوگوں کی خواہشات کا اتباع نہ کرو جو علم نہیں رکھتے، اللہ کے مقابلے میں وہ تمہارے کچھ بھی کام نہیں آ سکتے. ظالم لوگ ایک دوسرے کے ساتھی ہیں، اور متقیوں کا ساتھی اللہ ہے. یہ بصیرت کی روشنیاں سب لوگوں کے لیے، اور ہدایت اور رحمت ان لوگوں کے لیے جو یقین کریں. ھذا بصائر للناس وھدى ورحمۃ لقوم یوقنون. تو یقین لانا ضروری ہوتا ہے ہدایت اور رحمت پانے کے لیے. بات ایک ہی ہوتی ہے لیکن ہر ایک پر مختلف طرح اثر کرتی. مثلا جو شخص جہنم کا یقین رکھتا ہے اور برے اعمال پر سزا کا یقین رکھتا ہے، وہ جب جہنم کے بارے میں پڑھتا ہے تو اس کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. لیکن دوسرا جو یقین نہیں رکھتا، اس کے لیے بس ایک انفارمیشن ہوتی ہے جو پاس ہو جاتی ہے اس کو. ام حسب الذین اشترحوا السیئات ان نجعلہم کالذین آمنوا وعملوا الصالحات سواء محیاہم ومماتہم ساء ما یحکمون. کیا وہ لوگ جنہوں نے برائیوں کا ارتکاب کیا ہے یہ سمجھے بیٹھے ہیں کہ ہم انہیں اور ایمان لانے والوں اور نیک عمل کرنے والوں کو ایک جیسا کر دیں گے، ان کا جینا اور مرنا یکساں ہو جائے؟ بہت برے حکم ہیں جو یہ لگاتے ہیں، یعنی برابر نہیں ہو سکتے اچھے اور برے لوگ. اللہ نے تو آسمانوں اور زمین کو برحق پیدا کیا ہے، اور اس لیے کیا ہے کہ ہر متنفس کو اس کی کمائی کا بدلہ دیا جائے. لوگوں پر ہرگز ظلم نہ کیا جائے گا، ہر ایک کو وہی ملے گا جو وہ کر کے آیا ہوگا. افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ وأضلہ اللہ علی علم وختم علی سمعہ وقلبہ وجعل علی بصرہ غشاوہ فمن یہدیہ من بعد اللہ افلا تذکرون. بہت ہی ڈرا دینے والی آیت ہے. پھر کیا تم نے کبھی اس شخص کے حال پر بھی غور کیا جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا الہ بنا رکھا ہے، یعنی ہر بات بس اپنے دل کی مانتا ہے، اپنی مرضی کی، اپنی چاہت، اپنی خواہش، اور اللہ نے علم کے باوجود اسے گمراہی میں پھینک دیا. یعنی بعضوں کا ہم یہ سمجھتے ہیں نا، ہمارے پاس تو بہت علم ہے اور ہم گمراہ نہیں ہو سکتے، بھٹک نہیں سکتے. یا فلاں شخص وہ تو اتنا قرآن جانتا ہے، اتنی اس کے پاس شریعہ کی ڈگری ہے، فلاں ڈگری ہے، فلاں یونیورسٹی سے پڑھا ہوا ہے، وہ مکہ یونیورسٹی سے، مدینہ یونیورسٹی سے پڑھا ہوا ہے، وہ تو نہیں بھٹک سکتا، وہ تو غلط ہو ہی نہیں سکتا، وہ تو اتنا بڑا بزرگ ہے، شیخ ہے، نیک ہے، اتنا بڑا پروفیسر ہے، اتنا بڑا عالم ہے.
وہ کیسے غلط ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے. کب؟ جب وہ اپنی خواہش نفس کی پیروی شروع کر دے. انسان کے نفس کی خواہش ایسا اسٹرانگ قسم کا اسٹیمولنٹ ہوتا ہے کہ جس کے آگے ہر چیز ڈھہ جاتی. اس کو کنٹرول کرنا سب سے مشکل کام ہے، کیونکہ وہ انسان کے دل کو خوش کرتی. خواہش نفس انسان کو خوش کرتی ہے، تو خوشی میں انسان پھر اللہ کی نافرمانیاں کر جاتا ہے، یا پھر انسان صرف نفس کا بندہ جب بن کے رہ جاتا ہے تو وہ بھول جاتا ہے دین کو، ایمان کو، آخرت کو، ہر چیز کو. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر ہم اس کے دل کو بھی سیل کر دیتے ہیں، آنکھوں پہ پردہ ڈال دیتے ہیں، کانوں پہ مہر لگا دیتے ہیں. اللہ کے بعد کون ہے جو اسے ہدایت، یعنی اس کو نہ کسی کی لاجک سمجھ آتی ہے، نہ کوئی نصیحت سمجھ آتی ہے، نہ پیار، نہ محبت، نہ ڈانٹ، کچھ بھی نہیں. افلا تذکرون، کیا تم سبق نہیں سیکھتے اس سے؟ تو کیا سبق ہے اس میں؟ ہمیں اپنی خواہش نفس پر نہیں چلنا، یہ دیکھنا ہے حق کیا ہے، اللہ تعالیٰ کس کو پسند کرتا ہے، درست رویہ اور درست طریقہ کیا ہے. یہ لوگ کہتے ہیں کہ زندگی بس ہماری یہی دنیا کی زندگی ہے، یہی ہمارا مرنا اور جینا ہے، اور گردش ایام کے سوا کوئی چیز نہیں جو ہمیں ہلاک کرتی ہو. در حقیقت اس معاملے میں ان کے پاس کوئی علم نہیں، یہ محض گمان کی بنا پر یہ باتیں کرتے ہیں، اور جب ہماری واضح آیات انہیں سنائی جاتی ہیں تو ان کے پاس اس کے سوا کوئی حجت نہیں ہوتی کہ اٹھا لاؤ ہمارے باپ دادا کو اگر تم سچے ہو. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہیے اللہ ہی تمہیں زندگی بخشتا ہے، پھر وہی تمہیں موت دیتا ہے، پھر وہی تم کو اس قیامت کے دن جمع کرے گا جس کے آنے میں کوئی شک نہیں، لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں، جانتے نہیں. وللہ ملک السماوات والارض، اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں، سب کی بادشاہت اللہ ہی کی ہے. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَخْسَرُ الْمُبْطِلُونَ، اور جس روز قیامت کی گھڑی آ کھڑی ہوگی اس دن باطل پرست خسارے میں پڑ جائیں گے. وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةً، اس وقت تم ہر گروہ کو گھٹنوں کے بل گرا ہوا دیکھو گے. یعنی آج تکبر کرتے ہو، کل سارا تکبر ختم ہو جائے گا اور تم اللہ کے حضور گھٹنوں کے بل گر جاؤ گے. ہر گروہ کو پکارا جائے گا کہ آئے اور اپنا نام اعمال دیکھے. ان سے کہا جائے گا آج تم لوگوں کو ان اعمال کا بدلہ دیا جائے گا جو تم کرتے رہے تھے، یہ ہمارا تیار کیا ہوا اعمال نامہ ہے جو تمہارے اوپر ٹھیک ٹھیک شہادت دے رہا ہے، جو کچھ بھی تم کرتے تھے اسے ہم لکھواتے جا رہے تھے. اللہ کے حکم سے لکھا جا رہا ہے سب کچھ. پھر جو لوگ ایمان لائے تھے اور نیک عمل کرتے رہے، انہیں ان کا رب اپنی رحمت میں داخل کرے گا، اور یہی صریح کامیابی ہے. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا أَفَلَمْ تَكُنْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ فَاسْتَكْبَرْتُمْ وَكُنْتُمْ قَوْمًا مُجْرِمِينَ، اور جن لوگوں نے کفر کیا تھا ان سے کہا جائے گا کیا میری آیات تم کو نہیں سنائی جاتی تھی، مگر تم نے تکبر کیا اور مجرم بن کر رہے. تکبر کیا، یعنی پھر تکبر ہی اصل بات ہے کہ جس کی وجہ سے انسان حق سے دور ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا نا تکبر کے بارے میں کہ ہمیں اچھا لگتا ہے ہمارا کپڑا اچھا ہو، جوتا اچھا ہو، آپ نے فرمایا تکبر یہ نہیں. تکبر کیا ہے؟ غمت الناس و بطر الحق، لوگوں کو حقیر سمجھنا اور حق کا انکار کر دینا. تو یہاں فرعون اور اس جیسے جتنے بھی لوگ دنیا میں گزرے ہیں کفار کے، وہ سارے کے سارے تکبر کرتے رہے. اب ہم یہ نہ سمجھے کہ یہ صرف ان کا تکبر ہے، ہم بھی تو کتنی یہ باتیں نہیں مانتے، اور خاص طور پر جب انا کا مسئلہ آ جائے اور پھر اللہ کا حکم جھٹلا دیں تو پھر پکڑ ہے. یاد رکھیے تکبر جنت سے محرومی کا ذریعہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کی روح اس کے جسم سے اس حال میں جدا ہو کہ وہ تین چیزوں سے بری ہو تو جنت میں داخل ہوگا، قرض، تکبر اور مال غنیمت میں خیانت. اگر یہ تین چیزیں اس کی زندگی میں نہیں تو انشاءاللہ خیر ہوگی. قیامت کے دن متکبرین کو چونٹیوں کی طرح پیش کیا جائے گا، گویا ان کی شکلیں انسان جیسی ہوں گی لیکن سائز چونٹیوں جیسا، یہاں تک کہ وہ جہنم کے ایک ایسے قید خانے میں داخل ہو جائیں جس کا نام بلس ہے، اور ان لوگوں پر آگ خوب چھا جائے گی اور انہیں تینۃ الخبال اہل جہنم کے زخموں کا دھون پینے کو دیا جائے گا. تو ہمیں اپنی زندگی سے ہر طرح کا تکبر دور کرنے کی ضرورت ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ، اور جب کہا جاتا کہ اللہ کا وعدہ برحق ہے اور قیامت کے آنے میں کوئی شک نہیں، تو تم کہتے تھے کہ ہم نہیں جانتے قیامت کیا ہوتی ہے، ہم تو بس ایک گمان سا رکھتے ہیں، یقین ہم کو نہیں ہے. اس وقت
ان پر ان کے اعمال کی برائیاں کھل جائیں گی، یعنی سزا سامنے آ جائے گی، اور وہ اسی چیز کے پھیر میں آ جائیں گے جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے، اور ان سے کہہ دیا جائے گا، یاد رکھیے مذاق اڑانا بھی تکبر کی علامت ہوتی ہے، انسان دوسرے کو حقیر سمجھ کے اس کا مذاق کر رہا ہوتا ہے، اور ان سے کہہ دیا جائے گا آج ہم بھی اسی طرح تمہیں بھلائے دیتے ہیں جس طرح تم اس دن کی ملاقات کو بھول گئے تھے، تمہارا ٹھکانہ اب دوزخ ہے اور کوئی تمہاری مدد کرنے والا نہیں، یہ تمہارا انجام اس لیے ہوا کہ تم نے اللہ کی آیات کا مذاق بنا لیا تھا اور تمہیں دنیا کی زندگی نے دھوکے میں ڈال دیا تھا، لہٰذا آج نہ یہ دوزخ سے نکالے جائیں گے اور نہ ان سے کہا جائے گا کہ معافی مانگ کر اپنے رب کو راضی کرو، یعنی معافی مانگنے کا وقت آج ہے ہمارے پاس۔ فَلِلَّهِ الْحَمْدُ رَبِّ السَّمَاوَاتِ وَرَبِّ الْأَرْضِ رَبِّ الْعَالَمِينَ وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، بس تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو زمین اور آسمانوں کا مالک اور سارے جہانوں کا پروردگار ہے، زمین اور آسمانوں میں بڑائی اسی کے لیے ہے اور وہی زبردست اور دانا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ کسی انسان کو تکبر زیبا نہیں، بڑائی صرف اللہ ہی کے لائق ہے۔ حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین لوگوں کی ہلاکت کے بارے میں مت پوچھو، ایک وہ آدمی جو اللہ سے اس کی چادر چھینے، بے شک بڑائی اللہ کی چادر ہے تکبر، اور اللہ کا اظہار اس کی عزت ہے، اور وہ آدمی جو اللہ کی ذات کے بارے میں شک کرے، اور وہ جو اللہ کی رحمت سے مایوس ہو، تو ایسے لوگ جو ہیں وہ دراصل یہ کام کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔